नावल आंखों के पार चांद। राइटर साइमा अकरम चौधरी। बारिश की शिद्दत कम होकर हल्की हल्की फुहार में तब्दील होने लगी थी। बरामदे में पड़ी एक कुर्सी पर बैठी अना सहन में तसलसल से गिरती बूंदों को इन हमाक से देखे जा रही थी। गाहे बगाहे वो गर्दन उठाकर गरजते बरसते आसमान को भी देख लेती, जहां स्याह बादल आज मुकम्मल बरसने के मूड में थे। यूं लगता था जैसे आसमान से एक अजीम शान साफ शफाफ पानियों वाली आबशार ने जमीन की तरफ रुख कर लिया हो। छाजों बरसने वाले मींह का तसलसल अब टूट गया था। आम के दरख्त की डालियों में छुपी कोयल कूकने लगी थी। अना से कुछ फासले पर पड़े तख्त पर नीम दराज खालू जान की बेचैन नजरें सब्ज लकड़ी के गेट पर थीं, जहां से सादी ने आना था। जो जो वक्त गुजर रहा था, खालू जान की बेचैनी और बेकरारी अब कोफत और झंझलाहट में बदलने लगी थी। खाक तरक्की करेगी आज की नस्ल, कुछ एहसास नहीं है वक्त का। जहां काम के लिए भेजो वापिस आना भूल जाते हैं। अब देखो, बरखुरदार सुबह से गया है और वापसी की कोई खबर नहीं। वो गर्दन उचकाकर सब्ज गेट की तरफ देखते हुए बोले थे। बरामदे के कोने में बने छोटे से किचन में सिल पर कैरियों की चटनी पीसती सरवरी खाला ने बेजारी से अपने मियाँ की आवाज़ सुनी और सर पर लिए लॉन के दुपट्टे से चेहरे पर आया पसीना साफ करते हुए वो गर्मी से बेहाल बाहर निकली। कुछ खुदा का खौफ करे मियाँ साहब, एक तो तूफानी बारिश में पराए बच्चे को आपने बाजार भिजवाया, सुबह से पहले चढ़ती आंधी और इसके बाद धुआंधार बारिश में भी उस बच्चे की शराफत थी जो आपके कहने पर जिन कदमों से आया था उन्हीं पर वापस लौट गया। अपनी औलाद पर तो बस नहीं चलता और दूसरों पर जोर जबरदस्ती करते हैं। वो दूसरा नहीं, मेरा सगा भांजा है, खालू जान ने चिढ़कर याद दिलाया। हाँ, इसी का तो नाजायज फायदा उठाते हैं, सरवरी खाला ने बेजारी से दूबदू जवाब दिया और बरामदे में लगे बेसन पर हाथ धोने लगी। और हाथ धोते हुए उन्हें अचानक दीवार पर लगे बोसीदा शीशे का ख्याल आया तो तोपों का रुख अना की तरफ बढ़ गया। हजार दफा इस लड़की को कहा है कि गीला कपड़ा लेकर कभी इस आईने को भी साफ कर दे, मगर इस जमाने भर की सुस्त काहिल और कामचोर लड़की के कान पर जूं तक नहीं रेंगती। अना ने सुस्ती से लंबी जमाई ली और सामने सहन की तरफ देखा। वो मसलहतन खामोश रही। पता नहीं कहाँ रह गया है, बंदा एक फोन करके खैरियत की इत्तला ही दे देता। खालू जान अब गुस्से से बुड़बुड़ाए थे। सरवरी खाला ने भी तशवीश भरी नजरों से गरजते बरसते आसमान को देखा और फिक्रमंदी से बोली, आ जाएगा, टेंशन काहे को लेते हैं। ये खाना खाएं आप सुकून से, आपकी पसंद की खड़ी मसूर की दाल और भिगारे चावल हैं। खुदा गारत करे वापडा वालों को, लगता है कि पत्थर के दौर में वापस चले गए हैं। सरवरी खाला खाने की ट्रे तख्त पर रखकर हाथ से पंखा जलने लगी, जबकि खालू जान ने नजर उठाकर भी ट्रे की तरफ नहीं देखा था। हालांकि वो खाने पीने के खासे शौकीन थे। अब तो जिंदा रहना ही अजाब हो गया, काहे को गरीब जिंदा रहेंगे। अनाज रोटी भाजी सबकी कीमतों को लगता है पर लग गए हैं। इंसान अब भला क्या खाए। गजब खुदा का, ऐसी कमर तोड़ महंगाई भला कहाँ सुनी थी। आटा दाल सब्जी फल सब कुछ महंगा कर दिया गवर्नमेंट ने। खुदा गारत करे इनको। सुबह से फालसे का शरबत पीने को दिल कर रहा था, मगर कीमत सुनकर तो मानो करंट ही लगा। तौबा तौबा, सरवरी खाला अपने मियाँ की बेतवज्जही के बावजूद हस्बे आदत अपने दिल के फफोले फूलने में मसरूफ थी। अना ने बेजारी और कोफत से सरवरी खाला को देखा, जो झालर वाले हाथ के पंखे को इतनी जोर से नहीं चल रही थी जितनी तेजी और रफ्तार से वो बोल रही थी। ए अना, तुम कौन से ख्यालों में गुम हो? उठकर कट्टो बेगम के डरबे का दरवाजा खोल दो। सुबह से बारिश के डर से बेचारी को बच्चों समेत कैद कर रखा है। जरा डरबे के अंदर झांक कर देखो, नन्ही जाने हैं, गर्मी तो बड़े बड़ों के होश उड़ा रही है। कहीं इन मासूमों को कुछ हो ना जाए। सरवरी खाला ने ट्रे अपनी तरफ खिसकाई, बेतकल्लुफी से रोटी के ऊपर दाल रखी और आराम से खाने लगी। खालू जान ने बेजारी से उन्हें खाते देखा और फिर गेट की तरफ नजर टिका दी, जहां से सादी ने आना था। वो सामने लगे वॉल क्लॉक पर नजरें डालकर एक दफा फिर शुरू हो चुके थे। दुनिया आगे को जा रही है और हमारे खानदान के लड़के सुस्ती और काहली के रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं। नौजवान हैं, मैं 3 घंटों में 4 दफा बाजार के चक्कर लगा के आ जाता था, और एक ये जमाने भर का निकम्मा सादी है, सुबह 10 बजे का गया हुआ और अब दोपहर के 2 बज रहे हैं। खालू जान हद दर्जा बेजार हो रहे थे। अना ने डरबे का दरवाजा खोला तो मुर्गियों की फौज बेतकल्लुफी से लॉन की तरफ भाग निकली थी। खालू जान अपने गम में डूबे हुए थे, वरना इस तूफानी दौरे पर तूफान जरूर खड़ा कर देते। उन्हें अपने हाथ के लगाए हुए पौधों से अपनी अकलौती औलाद से भी ज्यादा प्यार था। वो अब दोबारा अपनी मतलूबा जगह पर बैठकर बाहर का नजारा करने लगी।
बारिश तकरीबन रुक चुकी थी, बस हल्की सी किनमिन थी। आसमान पर बादल अब गायब हो चुके थे। हल्की हल्की हवा ने हब्स की कैफियत को खासा कम कर दिया था। लो देख लो, इस लड़के ने अपना मोबाइल भी बंद कर रखा है। आइंदा हरगिज किसी काम से नहीं भेजूंगा इसे। खालू जान ने अपने मोबाइल से शायद सादी का नंबर डायल किया था। लो, ये क्या सियासी ऐलान है? अब इस उम्र में क्या सौदा सलफ लेने आप खुद मंडी जाएंगे? बैंक में बिल जमा करवाने बस एक दफा गए थे आप, और आज तक कानों को हाथ लगाते हैं। हजार काम कर देता है ये अपना सादी। आप ख्वामखा अपना खून जला रहे हैं। अना ने हैरत से सरवरी खाला को देखा। वो अपनी अकलौती नन से जितना खार खाती थी, उसको अच्छी तरह इल्म था, और बाज दफा तो वो सादी को भी झाड़ देती थी, लेकिन वो ढीठ बना हंसता रहता। हर डांट के बाद अना समझती थी कि वो हरगिज दोबारा नहीं आएगा, लेकिन अगले ही दिन वो फिर खालू जान के लिए लाइब्रेरी से बुक्स इशू करवाकर बड़े नॉर्मल अंदाज से आता। तो अना को ढूंढने से भी उसके चेहरे पर कोई नाराजगी या खफगी का रंग दिखाई ना देता, और वो झिंझलाकर उसके लिए चाय बनाने चल पड़ती, क्योंकि उसे इल्म था कि वो आते ही खालू जान के साथ किसी सियासी या इल्मी बहस में उलझ जाएगा। और ठीक 15 मिनट के बाद ही खालू उसे चाय बनाने का ऑर्डर दे देते, जिसके बाद सरवरी खाला के महंगाई और चाय की पत्ती और चीनी महंगी होने के ऐलानात और बुड़बुड़ाहट सिर्फ अना को सुननी पड़ती। और इसके बारे में उन्हें पता था कि वो बेजर्र सी सामे है। ये बर्तन उठाकर किचन में रखा हो, तुम्हारे खालू तो आज सिर्फ गुस्सा पियेंगे और इंतजार खाएंगे। सरवरी खाला के हल्के फुल्के लहजे पर अना ने चौंक कर उन्हें देखा। उनके चेहरे पर बड़ी दिल जला देने वाली मुस्कुराहट थी। मतलब क्या है तुम्हारा? खालू मैदान में उतर आए थे। उनका लहजा खासा तीखा था। भाई, मतलब तो कुछ नहीं हमारा। आप भी तो सुबह से गेट पर नजरें टिकाए बैठे हैं। ले आएगा सादी आपके साहबजादे का 4 लाइनों का खत, जिसके लिए आप पिछले 4 घंटों से खून जला रहे हैं। हत्ता कि आपको पता भी है कि मौसूफ ने क्या लिखा होगा। वही 2-4 रस्मी सी बातें, पाकिस्तान आने का झूठा वादा, और बस अपनी जुबान बंद रखा करो, समझी? खालू जान ने बड़ी नागवारी से हाथ उठाकर उन्हें मजीद बात करने से रोका। लो, मैंने कौन सा गलत कहा है? सरवरी खाला के बेरहम लहजे पर अना ने खौफजदा नजरों से खालू जान को देखा, जो शोला बार निगाहों से उनको घूर रहे थे। लो आ गया सादी। सरवरी खाला के तंजिया लहजे पर खालू जान बेचैनी से उठ खड़े हुए थे। अन्ना ने भी चौंक कर सबज गेट की तरफ देखा। सरवरी खाला की नजरें उसकी मोटरसाइकिल के स्टैंड पर रखे आलू बुखारे और खुबानियों की शॉप पर थीं। अक्सर व बेशतर तनख्वाह मिलने पर वो ऐसी मेहरबानियां करता रहता था। सॉरी मामू जान, मेरी मोटरसाइकिल में पेट्रोल खत्म हो गया था, और इतनी बारिश में दूर दूर तक कोई पेट्रोल पंप भी नहीं था। पूरे 4 मील चलकर आया हूँ। वो इतनी शर्मिंदगी से कह रहा था, गोया कोई बहुत बड़ा जुर्म सरजद हो गया हो। घर से निकलते हुए बंदा कम से कम पेट्रोल तो चेक कर लेता है। वो कोफा आवाज में बोले थे, जबकि नजरें सादी के शॉपर्स का घेराव कर रही थी कि मतलूबा गोहरे नायाब कहाँ छुपाया हुआ है। आया है बेटा, ये वजाहतें बाद में दे लेना। पहले वो मोहब्बतनामा तो बड़े मियाँ को दिखा दो, जिसके लिए सुबह से नाश्ता और दोपहर का खाना तक भुलाए बैठे हैं। सरवरी खाला के तंजिया लहजे पर सादी ने हड़बड़ाकर अपनी पैंट की जेब से नीला लिफाफा निकालकर उनकी तरफ बढ़ाया, जिसे उन्होंने बड़ी बेताबी से पकड़ा और अपनी जेब से ऐनक निकालकर कमरे की तरफ बढ़ गए। सरवरी खाला ने इंतहाई नापसंदीदा नजरों से ये मंजर देखा और तलखी से बोली, अब्दुल माजिद साहब, खैर से फैसल मेरा भी इतना ही सगा और अकलौता बेटा है जितना कि आपका। उसकी सौतेली माँ नहीं हूं मैं, जो आप उसका खत मुझसे छुपाए अंदर गर्मी में घुसे जा रहे हैं। ला हौला वला कुव्वत, सख्त बेवकूफ और बदगुमान औरत हो तुम। मैं तो इसलिए अंदर जा रहा था कि बाहर तुम्हारी कैंची की तरह चलती जुबान सुकून से खत पढ़ने नहीं देगी। अंदर इत्मीनान से बैठकर पढ़ूंगा और तुम राई का पहाड़ बना रही हो। ठीक कहते हैं सियाने, औरत की अकल घुटनों में होती है। खालू जान झिल्ला गए थे। मोमानी जान, मैं आपके लिए खुबानियां लेकर आया था, जरा ठंडी करें, मिलकर खाते हैं। सादी ने हस्बे मामूल तूफान के आगे बंद बांधने के लिए सरवरी खाला की तवज्जो दूसरी जानब मबजूल कराने की नाकाम कोशिश की। आगे पीछे तो वो बहल जाती थी, लेकिन आज तो खालू जान खासे बदलिहाज हुए थे। ए रहने दो मियाँ, मैं कौन सा तुम्हारी खुबानियों के सर पर बैठी हुई थी। अपने मामू जान को खिलाओ, जो किसी आगे का लिहाज किए बगैर शुरू हो जाते हैं। सारी जिंदगी उन्होंने पूरे खानदान के सामने मुझे बेइज्जत ही करवाया, तभी तो सारा खानदान मेरे सर पर खड़े होकर नाचता है। सुबह से यूं बेटे के खत के मुंतजिर थे कि मौसम की खराबी की वजह से डाकिया नहीं आएगा। तुम्हें डाक खाने दौड़ाया, और अब भी यूं खत बगल में दबाकर अंदर चल दिए, जैसे मैं फैसल की सौतेली माँ हूँ। सारी जिंदगी इस खपती मर्द के लिए गारत कर दी, लेकिन फिर भी मुझे पैरों की जूती से ज्यादा अहमियत नहीं दी।
सरवरी खाला मुंह पर दुपट्टा रखकर रोना शुरू हो चुकी थी। सादी ने बेबसी से खाने के बर्तनों की ट्रे उठाए खड़ी अना को देखा, जो परेशानी से कभी सरवरी खाला को तो कभी कमरे में आराम से खत पढ़ते माजिद खालू को देख रही थी। मुमानी जान, छोड़े, दफा करें। आपको पता है कि मामू जान की ऐसी ही आदत है, जरा जुबान के तेज हैं, बोल बाल के भूल जाते हैं। आप तो बहुत हिम्मत और सब्र वाली खातून हैं, वरना मामू जान के साथ कोई कम हिम्मत औरत गुजारा कर सकती थी। अना ने सख्त हैरानी से उसे देखा, जो सरवरी खाला के कंधे बहुत मोहब्बत से दबाते हुए शुरू हो चुका था। और अना को मालूम था कि ठीक 15 मिनट के बाद मोमानी जान साहिबा भी सब कुछ भूल भाल के अपनी मुर्गी और पिछले सहन में बंधी बकरी की खुराक के बारे में मशवरे ले रही होंगी। वो ऐसा ही था, मिनटों में बेतकल्लुफ होकर सारे मनाजर को अपनी पसंद के मुताबिक ढाल लेता। कभी कभी तो अना को उस पर बेतहाशा रश्क आता और कभी उसकी रोजाना आमद उसे झंझलाहट का शिकार कर देती। लेकिन उसका कुछ फायदा नहीं था। वो अपनी बातें और अपने जज्बात अपने अंदर रखने की शुरू से आदी थी, इसलिए हर कोई उसके जज्बात और एहसासात से अनजान ही रहता था। अना ने किचन की खिड़की से बाहर झांक कर देखा, मतला साफ हो चुका था। उसने दोपहर के खाने के बर्तन धोए और सलीके से शेल्फ में रखे। सरवरी खाला का खुशगवार मूड और हंसने की आवाजें सुनकर उसने अब इत्मीनान से बेसन घोल के पकोड़ों का सामान तैयार किया और साथ ही चाय के लिए पानी चूल्हे पर रखा। पकोड़ों की एक प्लेट निकालकर उसने दम की हुई चाय कपों में डाली और सलीके से ट्रे में बर्तन रखकर बाहर आई तो माजिद खालू कुछ फासले पर कुर्सी पर बैठे अखबार का मुताला करने में मगन थे। उसे आता देखकर मुस्कुराए। शुक्र है घर में किसी को मेरे खाने का भी ख्याल आया, सुबह से भूखा पेट बैठा हूँ, मजाल है कि किसी ने पूछा हो। माजिद खालू के शरारती लहजे पर सरवरी खाला ने शिकायती नजरों से पहले अना और फिर सादी की तरफ देखा और खफगी के इजहार के तौर पर जवाब देने से गुरेज किया। सुबह से खाला तो कई दफा आपसे खाने का पूछ चुकी हैं, आपने खुद ही तो कहा था कि भूख नहीं है। अना ने यूं ही वजाहत दी, हालांकि इस वजाहत की कतन जरूरत नहीं थी। ए बीबी, रहने दो, जब बंदा मुंह पर झूठ बोल रहा हो तो अगला बंदा उसका क्या बिगाड़ सकता है। वैसे 5 वक्त की नमाजें पढ़ते हैं और झूठ बोलते हुए हया नहीं आती। चाय का कप उठाते हुए वो इस दफा खामोश नहीं रह सकी थी। अना बेटा, तुम खुद बताओ, सुबह से ऐलानात हो रहे थे कि आपकी पसंद की खड़ी मसूर की दाल और बिगाड़े चावल पकाए हैं और मेरे सामने बैठकर पूरी प्लेट साफ की। बंदा इतना भी भूखा और नदीदा ना हो। खालू जान का मूड खासा खुशगवार था। लगता था कि बेटे का खत पढ़कर तबीयत बागो बहार हो चुकी थी। तभी सरवरी खाला से चोंचे लड़ाई जा रही थी। इस दफा सरवरी खाला ने जवाब देने से गुरेज किया था। वो पकोड़ों की प्लेट की तरफ मुतवज्जो थी। अना ने दूसरी दफा के तैयार पकोड़े प्लेट में निकाले और चूल्हा बंद कर दिया और इस दफा प्लेट लाकर खालू जान के सामने रख दी थी। शाबाश मेरी बेटी, बहुत मोहब्बत वाली और सआदतमंद है। इस घर में अगर ये ना हो तो मेरा क्या बने। खालू जान के मोहब्बत भरे अंदाज पर सरवरी खाला ने तंजिया लहजे में सादी की तरफ देखते हुए कहा, देख लो अपने मामू के अंदाज, जैसे बाकी तो उनके दुश्मन हैं, बंदूकें उठाकर उनके पीछे घूमते हैं ना। जुबान के चलते कारतूस तो सादी काफी देर से देख रहा है। हाँ, आपकी जुबान से तो जैसे फूल झड़ रहे हैं। अल्लाह का शुक्र है अहले जुबान हूँ, उर्दू में डॉक्टरेट कर रखी है। एक जमाना मुझसे मुस्तफीद होता है। ये तो घर वालों ने कदर नहीं की। खालू मुकम्मल मूड में थे। घर वाले पागल जो हुए, आपके दुश्मन ठहरे, वो क्यों करने लगे कदर। खाला के तंजिया लहजे पर अना ने घबराकर सादी को देखा और उसे अंदाजा हो गया कि इस मौके पर सीज फायर करना जरूरी है। मामू जान, क्यों खाला को तंग कर रहे हैं, ये बताएं, फैसल ने क्या लिखा है, कब आएगा पाकिस्तान। सादी की बात पर सरवरी खाला ने मशकूर नजरों से उसकी तरफ देखा। यह सवाल तो वो भी करना चाह रही थी, लेकिन खालू जान बेटे का खत अंदर कहीं छुपा आए थे और ताज़ा तरीन झड़प की वजह से वो डायरेक्ट पूछने से एतराज कर रही थी। खालू जान चाय की चुस्कियां लेते हुए इत्मीनान से बोले थे, बरखुरदार का अभी तो कोई पाकिस्तान आने का प्रोग्राम नहीं, अलबत्ता कोई सालाना 1 हफ्ते की छुट्टियां हो रही हैं। उसके लिए वो अमेरिका से कनाडा जाने का इरादा रखता है। लो, ये क्या बात हुई। कनाडा में उसका कौन बैठा है जिससे मिलने जाएगा, ख्वामखा पैसों का ज़िया। सरवरी खाला ने माथे पर आया पसीना पोंछा। हर वक्त पैसों की ही फिक्र करना। पहले कौन सा पैसे बचा बचा कर तुमने व्हाइट पैलेस खड़ा कर लिया है, जो अब मजीद करना है। जवान खून है, घूमने फिरने को दिल कर रहा होगा। खालू जान चिढ़ गए थे। बात सुने मेरी अब्दुल माजिद साहब, ये मेरी ही बचतें थी जो ये 10 मरले के घर में बड़ी शान से बैठे हैं, और मेरी बचतों की वजह से ही फैसल पिछले 2 साल से अमेरिका में बैठा हुआ है।
ورنہ तुम्हारे तो पूरे खानदान को बस खाने पीने, घूमने और फजूल खर्चियां करने का होका है। तभी अभी तक किराए के घर में धक्के खाते फिर रहे हैं। सरवरी खाला के तल्ख लहजे पर सादी ने बेख्तियार पहलू बदला था, क्योंकि ये डायरेक्ट उसके खानदान की तरफ इशारा था। अना अच्छी तरह जानती थी कि सबाहत फुफ्फो पिछले 2 सालों से अपना घर बनाने के लिए कोशिशों में मसरूफ थी, लेकिन कमर तोड़ महंगाई उनके रास्ते की सबसे बड़ी रुकावट थी। 1000 दफा कहा है कि मेरे खानदान को बीच में मत लाया करो, अजीब जाहिल और बेवकूफ औरत है। मैं चाहूं तो तुम्हारे खानदान के भी बखिए उधेड़ सकता हूँ, सबके कच्चे चट्टे से अच्छी तरह वाकिफ हूं मैं। मेरी जुबान ना खुलवाओ। माजिद खालू की गुस्से से लबरेज आवाज सुनकर उसने घबरा कर चाय के खाली बर्तन उठाए और किचन की तरफ चल पड़ी। सरवरी खाला और माजिद खालू की एक दफा फिर जंग शुरू हो चुकी थी। तुम रोज रोज की इस लड़ाई से तंग नहीं होती हो? वो पता नहीं कब से किचन के दरवाजे में खड़ा उसे बर्तन धोते देख रहा था। नहीं, बल्कि अगर ये ना लड़े तो घर की खामोशी से वहशत होती है। अना की संजीदा आवाज में दी गई वजाहत पर वो बेसाख्ता हंसा था। बड़ी अजीब सी मंतक है तुम्हारी। सच पूछो तो मैं अक्सर सोचता था कि मामू और मुमानी की लड़ाई से अना तो बहुत डिस्टर्ब होती होगी, लेकिन आज पता चला है कि तुम लड़ाई ना होने से डिस्टर्ब होती हो। मैं बताता हूँ मुमानी जान को। उसने बड़े खुशगवार अंदाज से धमकी दी। बता दें, वो यकीन नहीं करेंगी। क्यों? उसने हैरत से उसे देखा। क्योंकि उन्हें मालूम है कि अना ज्यादा बातें नहीं करती, अपने काम से काम रखती है। वो अब साफी से हाथ साफ कर रही थी। ये तो है। सादी ने फौरन तायीद की। वो वैसे भी बहुत सुलझू और दोस्ताना तबीयत का हामिल था। उसे अचानक याद आया, तुमने एमए की तैयारी शुरू की या नहीं? वो जो किताबें और सिलेबस मैं तुम्हारे लिए लाया था, मुझे लगता है तुमने खोल कर भी नहीं देखी होंगी, है ना? सादी के पुरअतमाद लहजे पर अना ने चौंक कर उसे देखा। ये बंदा अंदाजे 100% दुरुस्त लगाता है। उसने दिल ही दिल में सोचा। आपको कैसे पता चला? सादी ने बेबसी से उसे देखा। ओ माय गॉड, इतनी नालायक और सुस्त लड़की से हर बंदा यही तवक्को रख सकता है। समझ में नहीं आता कि तुम सारा वक्त करती क्या हो। घर के 3 बंदों का आखिर काम ही कितना होता है। ऊपर से मोमानी जान खुद भी माशाल्लाह खासी एक्टिव खातून हैं, बल्कि तुमसे ज्यादा एक्टिव हैं। हर वक्त मुतहरक रहती हैं, लेकिन उनकी किस्मत देखो, बहू कितनी सुस्त और निकम्मी मिली है। फैसल के आने से पहले पहले एमए कर लो तो अच्छा है। सादी के पुरखुलूस मशवरे पर उसके चेहरे की रंगत एक लम्हे को फीकी हुई थी। उसने सवालिया नजरों से अपने सामने खड़े बंदे को देखा, जिसके साथ उसकी शनासाई को पूरे 5 साल हो गए थे, और वो बहुत अरसे के बाद उसे कुछ बेतकल्लुफ हुई थी, और इसमें भी सादी की कोशिशों का अमल दखल ज्यादा था। अगर ना करूं तो? वो बोली नहीं थी, लेकिन उसके चेहरे पर लिखा साफ नजर आ रहा था। भाई, मैं तो बहुत मुखलिसाना सा मशवरा दे रहा हूँ, क्योंकि फैसल स्टडी के मामले में हद दर्जा कॉन्शियस बल्कि क्रेजी बंदा है। मेरा क्लास फेलो रहा है। अगर टेस्ट में या वैसे मेरे से 2-3 नंबर ज्यादा आ जाते थे तो उसकी रातों की नींदें उड़ जाती थी। वो और ज्यादा मेहनत शुरू कर देता था। उसे नालायक और सुस्त लोगों से बहुत चिढ़ होती है। वो बात के इख्तिताम पर कुछ शोक हुआ। फिर मैं क्या करूं? अना के लहजे में उकताहट का तासुर था। करना क्या है? आराम से एमए करो, समझी? वो अपनी रिस्ट वॉच पर नजरें दौड़ाते हुए हल्के फुल्के लहजे में बोला था। ए सादी, तुम यहाँ खड़े हो, मैं समझी थी कि शायद चले गए। तुम्हारी माँ की तबीयत ठीक है? इस हफ्ते उसने यहाँ का चक्कर नहीं लगाया। सरवरी खाला अचानक किचन में आन पहुंची थी। वो जो रात के लिए आटा गूंद रही थी, उसने चौंक कर खाला के तंजिया लहजे को सुना, जबकि सादी शायद उनके तंज को समझा नहीं था, या फिर जानबूझकर नजरअंदाज कर गया था। अम्मी जान आजकल कुछ मसरूफ थी। अब्बू का बीपी कुछ हाई रहने लगा है। फिर किरण और इरम के एग्जाम्स भी तो हो रहे हैं आजकल। ए अना, तुम्हें 1000 दफा कहा है कि सिर्फ 3 रोटियों का आटा गूंदा करो। परसों भी 2 रोटियों का आटा बच गया था। सारी रात बिजली गायब होने की वजह से फ्रिज बंद रहा और सुबह खराब हो गया। कुछ पता भी है कि गंदम किस भाव बिक रही है आजकल? महंगाई ने हर तरफ आग लगा रखी है। सरवरी खाला ने नागवारी से उसे टोका, तो उसने परात में पड़ा खुश्क आटा निकालकर प्लेट में रख दिया। ऐसा थी, हमना के रिश्ते का कुछ बना? वो जो पिछले हफ्ते लोग देखने आए थे, क्या कहा उन्होंने? सरवरी खाला को अचानक याद आया तो तजस्सुस से पूछा। मेरा ख्याल है मोमानी जान की वो बात तो शायद खत्म हो गई थी। अम्मी कुछ बता तो रही थी, लेकिन मुझे याद नहीं। उसने संजीदगी से कहते हुए अना को देखा, जो बड़ी महारत से आटा गूंद रही थी। आय हाय, लोगों की तो बात ही ना करो, उनके तो दिमाग खराब हुए हुए हैं, खास तौर पर लड़के वालों के। हमना बेचारी कुछ रंगत में भी मार खाती है। घर भी अपना नहीं, ऊपर से भाई साहब ने भी वक्त से पहले रिटायरमेंट ले ली। सच पूछो तो दुनिया बहुत खुदगर्ज हो गई है।
اب تو لڑکے کا رشتہ کرنے سے پہلے بھی لوگ کئی چیزیں دیکھتے ہیں۔ سروری خالہ کے تلخ لہجے پر انا کے ہاتھ ایک لمحے کو ساکت ہو گئے تھے۔ اس نے فوراً مڑ کر سعدی کا تاریک چہرہ غور سے دیکھا۔ اس کے چہرے پر بہت پھیکی سی مسکراہٹ تھی، جبکہ سروری خالہ اطمینان سے بے خبر فریج میں جھانک رہی تھی۔ خالہ بھی بعض دفعہ حد کر دیتی ہیں۔ انا نے جھنجھلا کر سارا غصہ آٹے پر نکالا تھا۔ اب تو ہمنا کے بعد کرن اور ارم بھی BA کر کے فارغ ہو جائیں گی، اور سچ پوچھو تو تینوں میں کوئی فرق نہیں لگتا۔ ساتھ کھڑی ہوں تو پتہ ہی نہیں چلتا کون بڑی ہے اور کون چھوٹی۔ اپنی ماں کو مشورہ دینا کہ تینوں میں سے جس کا رشتہ آئے فوراً کر دے۔ آج کل وہ دور نہیں کہ بڑی کے لیے چھوٹی کی عمر بھی نکال دی جائے۔ لگتا تھا وہ ماجد خالو سے ہونے والی جنگ کی بھڑاس آج ادھر نکالنے کے موڈ میں تھی۔ انا نے ایک نظر سعدی کے اسپاٹ چہرے پر ڈالی اور سنک میں ہاتھ دھوتے ہوئے بولی، مجھے سلیبس کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ کسی دن ہمنا آپی کو لے آئیے گا، میں ان کے ساتھ ڈسکس کر لوں گی۔ ہاں ہاں کیوں نہیں، وہ بمشکل مسکرایا تھا۔ بلکہ ہمنا آپی تو کئی دن سے کہہ رہی تھی کہ ماموں ممانی اور انا سے ملنے کو بہت دل چاہ رہا ہے، بلکہ مجھ سے لڑ رہی تھی کہ تم بینک سے وہیں چلے جاتے ہو، کسی دن مجھے بھی لے چلو۔ اسے نہ جانے کیوں لگا تھا کہ انا نے صرف اور صرف بات کو بدلنے کے لیے اس سے کہا ہے۔ ہاں میاں ضرور لے آؤ، تمہارے ماموں جان بہت خوش ہوں گے، بلکہ جس دن ان کا کوئی اپنا آیا ہو اس دن تو ان کی زبان کی دھار دیکھنے کے قابل ہوتی ہے۔ سروری خالہ نے فریج سے سر نکال کر طنزیہ انداز سے کہا، پھر یاد آنے پر بولی، اے انا یہ فریج میں صبح 4 ٹماٹر پڑے تھے اور اب ایک بھی نہیں۔ خالہ صبح 2 دال میں اور 2 چاولوں میں بھی تو ڈالے تھے۔ سعدی کے سامنے ایسی وضاحتیں اسے بہت کوفت میں مبتلا کرتی تھی۔ کیوں 2 ٹماٹروں سے گزارا نہیں ہوتا تھا لڑکی؟ تمہارا ہاتھ بہت کھلا ہے، کل سے کھانا میں خود بناؤں گی۔ تم تو 4 دن کا راشن 2 دن میں ختم کر دیتی ہو۔ ٹھیک ہے، وہ آہستگی سے بولی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ صبح تک خالہ یہ بات بھول بھال جائیں گی۔ سعدی تم جو خوبانیاں اور آلو بخارے لائے تھے وہ تو باہر گرمی میں اب تک گل سڑ چکے ہوں گے، وہ اپنے مخصوص انداز سے بولی تھی۔ ابھی لاتا ہوں ممانی جان۔ وہ فوراً باہر لپکا تھا۔ دیکھ لو اگر میں یاد نہ دلاتی تو اس نے ایسے ہی واپس لے جانا تھا۔ یہ تمہارے خالو کا خاندان ایک سے ایک چالاک اور چلتر لوگوں سے بھرا ہوا ہے، اور یہ تو پھر صباحت کا بیٹا ہے جو میٹھی چھری ہے۔ خالہ کا لہجہ خاصا دھیما تھا، لیکن انا نے پھر بھی خوفزدہ نظروں سے کچن کے دروازے کی طرف دیکھا جہاں سے سعدی کو واپس آنا تھا، لیکن خیریت رہی۔ خالہ فریج کا دروازہ صافی سے صاف کرنے میں مگن تھی اور خاموش تھی۔ اس نے شاپر لا کر شیلف پر رکھ دیے۔ انا نے کنکھیوں سے اس کے چہرے کا جائزہ لیا۔ وہ کسی گہری سوچ میں گم نظر آ رہا تھا۔ شاپر وہاں رکھ کر رکا نہیں۔ تھوڑی دیر بعد اس کے موٹر سائیکل سٹارٹ ہونے کی آواز سن کر اس کا دل نہ جانے کیوں تعصب سے بھر گیا تھا۔ پھر رات کا کھانا کھاتے ہی عشاء کی نماز پڑھ کر وہ فوراً سونے کے لیے لیٹ گئی۔ حالانکہ سروری خالہ کا باتیں کرنے کا موڈ تھا، لیکن اس کی بے توجہی محسوس کر کے وہ بھی خاموشی سے سو گئی۔ پھپھو آپ یہ فالسے کا شربت لیں، خالہ بس آتی ہوں گی۔ پچھلے 3 گھنٹے میں اس نے تیسری دفعہ یہ فقرہ بولا تو صباحت پھپھو نے اپنے ازلی محبت اور مروت بھرے انداز سے اسے دیکھا۔ بیٹا مجھے کوئی ٹینشن نہیں، میں اپنی بیٹی کے ساتھ باتیں کر رہی ہوں، تم آرام اور سکون سے اپنا کام نپٹاؤ۔ پتہ نہیں خالہ کو اتنی دیر کہاں ہو گئی، مجھ سے کہہ کر گئی تھی کہ سلیم صاحب کے ہاں افسوس کے لیے جا رہی ہوں، بس آدھے گھنٹے میں آ جاؤں گی۔ خالو جان بھی آج اپنے کالج کی طرف نکل گئے، وہاں شاید کوئی پرانے کولیگز وغیرہ اکٹھے ہو رہے تھے اور جاتے جاتے کریلوں کی فرمائش کر گئے تھے، اس لیے میں خصوصی توجہ سے بنا رہی ہوں۔ اس نے بہت مؤدب انداز سے وضاحت دی تھی۔ کوئی بات نہیں بیٹا، تم یہ کریلوں والی ٹوکری اور قیمے والا آمیزہ باہر لے آؤ، دونوں پھپھو بھتیجی مل کر بناتے ہیں۔ صباحت پھپھو کے مخصوص نرم لہجے پر وہ بے ساختہ مسکرائی اور سارا سامان باہر ان کے پاس ہی برآمدے میں لے آئی۔ اسے صباحت پھپھو کی ساری فیملی بہت اچھی لگتی تھی، حالانکہ سروری خالہ ان سے بہت خار کھاتی تھی۔ بھابھی بیچاری بھی کہاں گھر سے نکلتی ہیں۔ آج سوچا ہوگا کہ سارے ملنے ملانے والوں کے شکوے دور کر دوں۔ گھر سے نکلنا کہاں آسان ہوتا ہے۔ اب پچھلے ہفتے سے سوچ رہی تھی کہ بھائی جان کی طرف چکر لگاؤں، لیکن کوئی نہ کوئی مصیبت آڑے آ جاتی تھی۔ وہ کریلے میں قیمے کا آمیزہ بھرتے ہوئے بڑی سادگی سے بتا رہی تھی۔ گرے کلر کا دوپٹہ ماتھے تک بڑے سلیقے سے اوڑھے اپنے باوقار سراپے کے ساتھ وہ خاصی جاذب نظر لگتی تھی۔ پھپھو کرن اور ارم کو بھی ساتھ لے آتی، اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اسے شوخ و شرارتی جڑواں ارم اور کرن بہت اچھی لگتی تھی، وہ آتے ہی پورے گھر میں ہلچل مچا دیتی۔ سروری خالہ کی مرغیوں اور بکری کی شامت آ جاتی اور سروری خالہ کے ماتھے کے بل گہرے ہوتے جاتے۔ بیٹا فیصل نے کچھ آنے کا بتایا، کب پاکستان آئے گا؟ صباحت پھپھو کے سوال پر وہ ایک لمحے کو خاموش رہ گئی، پھر کوئی سنبھل کر بولی، پتہ نہیں، خالو جان بتا رہے تھے کہ اس سال تو آنے کا ارادہ نہیں ہے۔
تو بیٹا کب آنے کا ارادہ ہے؟ آخر کو 4 سال ہو گئے ہیں، اوپر سے بھابھی نے خواہ مخواہ ضد کر کے تمہارا فیصل کے ساتھ نکاح کروا دیا، حالانکہ بچہ مان بھی نہیں رہا تھا۔ وہ فکر مندی سے کہہ رہی تھی، پھر دھیمے لہجے میں بولی، تمہیں فون وغیرہ تو کرتا ہے نا؟ ایک تاریک سایہ اس کے چہرے پر دوڑ گیا۔ وہ نفی میں سر ہلاتے ہلاتے اسبات میں سر ہلا گئی۔ پھپھو کے چہرے پر کچھ اطمینان کے رنگ چھلکے تھے۔ کریلے کے اوپر باندھتے ہوئے دھاگا بری طرح الجھ گیا تھا۔ صباحت پھپھو نے آرام سے اسے پکڑ کر اسے سلجھا دیا تھا۔ وہ ممنون نظروں سے انہیں دیکھنے لگی۔ بس بیٹا دعا کرو کہ کرن اور ارم سے پہلے میری ہمنا کا مسئلہ بھی سلجھ جائے۔ بیٹیوں کے مسئلے بہت نازک ہوتے ہیں۔ جو رشتہ بھی آتا ہے کرن یا ارم میں سے ایک پر ہاتھ رکھ دیتا ہے۔ سچ پوچھو بہت دل خراب ہوتا ہے۔ بس اللہ کی مصلحتیں وہی جانے۔ صباحت پھپھو آج خاصے موڈ میں تھی۔ ایک تو گھر میں کوئی اور تھا بھی نہیں، اور دوسرے انا سے بہتر کوئی اور سامع انہیں مل بھی نہیں سکتا تھا۔ وہ خاموشی سے سب کی باتیں سنتی جاتی۔ بعض دفعہ تو ارم اور کرن کو اس پر سخت حیرت ہوتی۔ تمہاری ماں ماشاءاللہ بہت سگڑ اور سلیقہ مند تھی۔ تمہارے باپ کی اچانک موت پر اس نے بڑی حوصلہ مندی سے اپنی اکلوتی اولاد کو اور گھر کو سنبھالا، لیکن بیچاری خود بھی بڑی تھوڑی عمر لے کر آئی تھی۔ تمہاری شادی کا اسے بہت چاؤ تھا۔ جب بھی بھابھی کے پاس آتی تو اپنی اس خواہش کا اظہار ضرور کرتی تھی، لیکن افسوس۔ صباحت پھپھو کے رنجیدہ لہجے پر اس کا دل بھی دکھ سے بھر گیا تھا۔ حالانکہ ماں کی وفات کو پورے 5 سال ہو گئے تھے، لیکن اسے کل کی بات ہی لگتی تھی۔ کام کرتے ہوئے اس کے ہاتھ سست ہو گئے تھے۔ پھر کریلے فرائی ہونے کے لیے رکھ کر اس نے جلدی جلدی دوسرے چولہے پر روٹیاں پکا لی تھی۔ رائتہ بنا کر فارغ ہوئی ہی تھی جب سروری خالہ پسینہ سے شرابور ہانپتی کانپتی گھر پہنچی تھی۔ توبہ توبہ، اتنی گرمی، لگتا ہے کہ سورج زمین پر ہی آن پہنچا ہے۔ اوپر سے کمبخت وابڈا والوں کو اللہ غارت کرے، گرمی سے بے حال کر رکھا ہے۔ اے صباحت تم کب پہنچی؟ ان کی نظریں کمرے سے نکلتی اپنی نند پر پڑیں تو گرمی کا احساس دگنا ہو گیا تھا۔ بھابھی آپ گھر میں UPS کیوں نہیں لگوا لیتی؟ اب تو ماشاءاللہ فیصل ہر ماہ پیسے بھجوا رہا ہے۔ صباحت پھپھو کے خلوص دل سے دیے گئے مشورے پر سروری خالہ کے ماتھے کے بلوں میں اضافہ ہو گیا تھا۔ اے رہنے دو صباحت، میرا بیٹا پردیس میں اللہ جانے کیسے خون پسینہ بہا کر روزی کما رہا ہے، اور میں یہاں لٹانا شروع کر دوں؟ دفع کرو ایسے خرچ کو۔ اچھا ہے جتنی دیر بجلی جاتی ہے بجلی کے بل تو کم آئیں گے نا؟ یہاں تو مہنگائی نے طوفان مچا رکھا ہے، ہر روز نیا خرچہ نکل آتا ہے۔ ارے تم کب آئیں؟ اور بچیاں نظر نہیں آ رہی؟ گھر میں خاصا سکون ہے۔ سروری خالہ کے طنزیہ جملے پر صباحت پھپھو نے بے اختیار پہلو بدلا تھا، جبکہ سروری خالہ اب بہت سکون سے انا کے ہاتھ سے بنا روح افزا پی رہی تھی۔ بس کافی دنوں سے بھائی جان کو نہیں دیکھا تھا، طبیعت بے چین سی ہو رہی تھی۔ صبح میں نے سادی سے کہا کہ بینک جاتے ہوئے مجھے چھوڑ جائے، بچیوں کے آج کل پیپرز ہو رہے ہیں، اس لیے میں خود ہی نہیں لے کر آئی۔ لے آتی بھئی، ابھی ان کے ماموں صاحب آئیں گے تو خود ہی بے چین ہو کر بھانجیوں کو لینے پہنچ جائیں گے۔ سروری خالہ کے طنزیہ لہجے پر انا نے چونک کر صباحت پھپھو کو دیکھا، جن کے چہرے پر پھیکی سی مسکراہٹ تھی۔ انا کا بے اختیار دل چاہا کہ وہ سروری خالہ کو وہاں سے اٹھا دے، لیکن اسے معلوم تھا کہ ایسا ہونا ممکن نہیں۔ ان کے ہاتھ سے خالی گلاس ذرا غصے سے پکڑا۔ خالہ نے چونک کر اسے دیکھا لیکن خاموش نہیں۔ باہر کا گیٹ کھلا تھا۔ ماجد خالو گرمی سے بے حال موٹر سائیکل گھسیٹتے اندر آ رہے تھے۔ برآمدے میں پہنچتے ہی وہ کھل اٹھے۔ ارے صبا آئی ہے؟ ان کے اشتیاق بھرے لہجے پر خالہ کے چہرے پر ابھرنے والی ناگواری کے تاثرات خاصے نمایاں تھے۔ تبھی وہ گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر قدرے دھیمے لہجے میں بڑبڑائی تھی، لو اب ہوں گے محبت کے مظاہرے، اللہ جانے کون سی چاہت ہے جو ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ کچن کے پاس کھلی کھڑکی سے انا نے ان کا یہ جملہ بخوبی سنا تھا۔ کمرے میں جاتے جاتے انہوں نے کھڑکی سے اندر جھانکا اور سرگوشی کے انداز میں بولی، 3-4 کریلے نکال کر فریج کے نچلے خانے میں چھپا دینا، تمہارے خالوں نے دیکھ لیے تو پوٹلی بنا کر بھانجیوں کے لیے بھجوا دیں گے، ان کو تو ویسے بھی ہر اچھی چیز کھاتے ہوئے ہوڑک اٹھتی ہے کہ کسی طریقے سے اپنی بہن کے گھر بھجوا دیں، حالانکہ اچھا خاصا دیکھتے ہیں کہ مہنگائی نے ہر بندے کا برا حال کر رکھا ہے۔ انا نے صرف سر ہلانے پر اکتفا کیا تھا۔ وہ خالہ کو بتاتے بتاتے رہ گئی کہ صباحت پھپھو نے کریلے اس کے ساتھ ہی بھروائے ہیں، لیکن اسے معلوم تھا کہ وہ اس بات کو بھی قطعاً اہمیت نہیں دیں گی۔ تبھی وہ آرام سے سلاد بناتی رہی۔ کتنی دیر ہو گئی ہے صباحت کو آئے ہوئے؟ وہ اب رازداری سے پوچھ رہی تھی۔ انا نے چونک کر برآمدے میں دیکھا جہاں صباحت پھپھو اور ماجد خالو بڑے جوش و خروش سے باتوں میں مگن تھے۔ 4 گھنٹے تو ہو گئے ہیں، اس نے مختصراً جواب دیا۔ کیا؟ خالہ کو سن کر دھچکا لگا تھا۔ اچھا پھر اتنی دیر کیا کرتی رہی؟ کچھ نہیں، ادھر ادھر کی باتیں، اور میرے ساتھ سبزی بنواتی رہی۔
फैसल के बारे में तो नहीं पूछा? उन्होंने खोजती नजरों से उसे देखते हुए नागवारी से पूछा। नहीं, उसने साफ झूठ बोला था। हैरत है, खाला को भी शायद यकीन नहीं आया था। तुमने ये तो नहीं बताया कि फैसल ने 2 लाख भिजवाए हैं प्लॉट की किस्तें उतारने के लिए? अना ने एहतजाजी नजरों से खाला को देखा और नफी में सर हिला दिया, जबकि खाला उसकी खफगी की जरा बराबर भी परवाह किए बगैर आराम से कह रही थी। अच्छा किया जो नहीं बताया, और बताने की जरूरत भी नहीं। अपने खालू को भी मत बताना। मैं आज बैंक किसी सिलसिले में गई थी। फैसल ने मुझे खास तौर पर फोन करके बताया था कि मेरे अकाउंट में उसने पैसे भिजवाए हैं और मैं उसके दोस्त के तवसत से कोई प्लॉट देख लूं। कह रहा था कि अब्बू जी को बताने की जरूरत नहीं, वो फिर पहले की तरह अपनी बहन को उठाकर पकड़ा देंगे। लेकिन वो रकम तो फुफ्फो ने 5 महीने बाद ही वापस कर दी थी। अना के मुंह से बेख्तियार फिसला। कैसे वापस की थी मैं ही जानती हूँ। हर महीने तोड़ तोड़ कर पैसे दिए, सारे पैसे ही खराब कर दिए। अब आजकल हमना के रिश्ते के लिए भागदौड़ हो रही है। कोई रिश्ता मिल गया तो फिर अजाब खर्चे का हमारे सर। तुम्हारे खालू तो इंतहाई बुद्धू हैं, इस सबा चालाक और मक्कार की बातों में आ जाते हैं। खाला मुतनफर अंदाज में इंतहाई धीमे लहजे में बोल रही थी। खाला वो सुन लेंगी। अना ने धीमी आवाज में इंतहाई नागवारी से कहा। सुनती है तो सुन ले, मैं कौन सा किसी से डरती हूँ, वो बेसाख्ता बोली थी। पहले फैसल पर नजरें जमाए बैठी थी कि उसकी काली कलोटी हमना के लिए जैसे मैं अपना बेटा कुर्बान कर दूंगी। मैं इतनी पागल थोड़ी थी। इस सबाहर ने तो सारी जिंदगी में मेरा कलेजा ही जलाया। यूं आकर मेरे घर का सामान इस्तेमाल करती थी जैसे लूट का माल हो। और भाई को तो लगता है कुछ घोल के पिला रखा है। उन्हें तो सारी जिंदगी बहन और भांजियों के अलावा कुछ नजर आया ही नहीं। सारी जिंदगी बीवी और बेटे पर फोकियत दी और अब तक यही हाल है। उन्होंने सर्द आह भरी। आना ने इस कदर गलत बयानी पर झिंझलाकर उन्हें देखा और हस्बे आदत खामोश रही, जबकि सरवरी खाला के चेहरे के तासुरात मजीद सख्त हो गए थे। उन्होंने सादी को गेट से अंदर आते हुए देख लिया था। लो ये साहब भी टपक पड़े। आधा टब्बर तो यहाँ दोपहर का खाना खा जाएगा और बाकी टब्बर के लिए उनके प्यारे मामूजान साथ बांध देंगे। पता नहीं ये मनहूस जोंके कब मेरी जान छोड़ेंगी। सबाहत की लालची तबीयत को देखते हुए तो मैंने आनन फानन तुम्हारा निकाह फैसल से करवाया था। हालांकि बच्चा मान भी नहीं रहा था, लेकिन मैंने सोचा कि यतीम बच्ची है, न आगा न पीछा, घर को घर समझेगी। और सच पूछो तो सारा खानदान मेरी इस नेकी पर वाह वाह करता है। अना का चेहरा एक लम्हे को तारीक हुआ था। हालांकि तुम्हारे खालू का तो मुकम्मल इरादा अपनी भांजी लाने का था। मैंने भी चुड़ैलों से जान छुड़ाने के लिए मक्कारी की और तुम्हारे खालू से झूठ बोल दिया कि फैसल की ख्वाहिश है अना के लिए। बस ये सुनकर तुम्हारे खालू तो चुप के चुप रह गए। सरवरी खाला अब किचन में उसके पास आकर बैठ गई थी। अना के अंदर बेचैनी और परेशानी भर गई थी। उसे अपनी कैफियत खुद भी समझ में नहीं आ रही थी। अस्सलाम वालेकुम ममानी जान, क्या हाल है आपका? मामू पूछ रहे हैं दोपहर का खाना मिलेगा कि नहीं। सादी ने बड़े खुशगवार अंदाज से किचन में झांका था। वालेकुम, ठीक हूँ, मुझे क्या होना है? खाला के अजीब से लठमार अंदाज पर अना ने जबरन चेहरे पर मुस्कुराहट सजाकर कहा। आप चलें, यहाँ काफी गर्मी है। खालू से कहें बस 2 मिनट में खाना ला रही हूँ। उसने फौरन डोंगे में सालन निकालना शुरू कर दिया था। जल्दी भिजवा दो खाना, वरना तुम्हारे खालू किसी की भी परवाह किए बगैर शुरू हो जाएंगे। अपनों को देखकर तो वैसे भी आपे से बाहर हो जाते हैं। खाला घुटनों पर हाथ रखकर बमुश्किल उठते हुए बोली थी। अना ने सादी के पुरसकून चेहरे को नजर उठाकर देखा। ये माइंड क्यों नहीं करता? वो एक दफा फिर सोचने लगी थी, जबकि वो सामने शेल्फ पर रखे बर्तन उठाकर उसकी हेल्प करवाने लगा था। बेटा, तुम कहाँ जा रही हो? यहाँ बैठकर हमारे साथ खाना खाओ। उसे किचन में जाते देखकर सबाहत फुफ्फो ने टोका। फुफ्फो मुझे भूख नहीं है, उसने कसलमंदी से जवाब दिया। क्यों भूख नहीं है? इधर वापस आओ, जरा आईने में शक्ल देखो अपनी, कितनी कमजोर हो रही हो, हमना की तरह। फुफ्फो के मोहब्बत भरे लहजे पर सरवरी खाला ने तंजिया अंदाज में ने देखा। भाई सबा, बुरा ना मानो तो हमना का मसला दूसरा है। उस बच्ची को तो आए दिन के रिश्ते वालियों की उठक बैठक ने बेजार कर रखा है, जबकि अना का तो माशाल्लाह ऐसा कोई मसला नहीं। बस आज कुछ नाश्ता लेट किया था, इसलिए खाने को दिल नहीं चाह रहा होगा। जाओ अना, जरा चूल्हे पर चाय का पानी रखो। तुम्हारे खालू खाना खाते ही चाय के लिए मचल जाते हैं। सबाहत फूफो के चेहरे पर तारीक साया आया था। अना ने झिंझलाकर किचन की तरफ कदम बढ़ा दिए, जबकि माजिद खालू बहुत इत्मीनान से कह रहे थे। हमारी हमना में भला क्या कमी है? बस आजकल लोगों की आंखों पर लालच की पट्टी बंधी है। देखना कोई ना कोई गोहरे शनास अल्लाह ने उसके लिए भी रखा होगा। इंशाअल्लाह हमारी हमना घर बार वाली हो जाएगी, इंशाअल्लाह। सबाहत फूफो रंजीदा लहजे में बोली थी। इंशाअल्लाह ताला, उनके दिल ने भी बेख्तियार कहा था।
उस दिन माजिद खालू की तबीयत अचानक खराब हो गई थी। हालांकि वो बिल्कुल ठीक ठाक सोए थे। रात के पिछले पहर सीने में हल्का सा दर्द महसूस हुआ था और अना ने घबराकर सादी के घर फोन कर दिया। और अस्पताल पहुंचते पहुंचते खालू जान को हल्का सा हार्ट अटैक हो चुका था। सरवरी खाला तो बौखला गई थी, लेकिन जैसे ही खालू की तबीयत संभली, वो अपनी साबिका रूटीन में आ गई थी। उस दिन सबाहत पुप्पो खालू जान का पता करने अस्पताल आई तो वो वहीं थी, जबकि खाला सादी के साथ घर गई हुई थी। भाईजान, आप फैसल को कहते कि वो पाकिस्तान का चक्कर लगा लेता, इतने साल तो हो गए हैं, और फिर इस बच्ची की भी रुखसती कर देते। कब तक यूं ही बिठाए रखेंगे? सबाहत पुप्पो बहुत अपनायत से मशवरे दे रही थी। खालू बामुश्किल फीकी सी मुस्कुराहट चेहरे पर लाए थे। मैंने तो बहुत कहा था, लेकिन उसकी माँ ने मना कर दिया कि ख्वामखा इतना किराया लगाकर आने की क्या जरूरत है। तुम्हारे बाप की तबीयत संभल गई है। खालू के लहजे में दुख और तासुफ था। ले, ये क्या बात हुई? अकलौता बेटा है, उसे अपनी जिम्मेदारियों का खुद एहसास करना चाहिए। सबाहत फूफो उसकी मौजूदगी से बेनियाज गिला कर गई। तुम्हें पता तो है सरवरी का, खालू इस्तेहजाइया मुस्कुराहट के साथ बोले। एक एक पैसे पर वो जान देती है, सारी जिंदगी उसने बस जोड़ा है। खर्च करते हुए उसे बहुत तकलीफ होती है। उसे तो आजकल मेरी बीमारी पर लगने वाले अखराजात की भी सख्त टेंशन है। उठते बैठते बस फैसल को फोन करके हर रोज के खर्च का रोना रोया जाता है। अस्तगफिरुल्लाह, भाभी भी कभी कभी हद कर देती हैं। सबात पुप्पो को हल्का सा गुस्सा आ गया था। इस औरत ने मुझे जिंदगी में बहुत जगहों पर शर्मिंदा करवाया है। तुम्हारे शोहर का एक्सीडेंट हुआ और मैं चाहते हुए भी कोई माली इमदाद ना कर सका। घर में पहले ही हंगामा शुरू हो गया, ऊपर से बेटा भी माँ की हर बात को हुर्फ आखिर समझता है। पता नहीं इतना पैसा जोड़कर क्या करेंगे। अना ने चौंक कर खालू के सख्त रंजीदा चेहरे को देखा। वो पहली दफा उसके सामने ही सबात पुप्पो को अपने दिल का हाल सुना रहे थे। अच्छा, फैसल का फोन आए तो मुझसे बात करवाइएगा, सबात पुप्पो ने कुछ सोचकर कहा। रहने दो, वो भी माँ की तरह सख्त बदलिहाज है। खालू आज कुछ ज्यादा ही रंजीदा थे। अना को याद आया कि उसे सरवरी खाला के घर आए पूरे 5 साल हो चुके थे। सरवरी खाला उसकी अम्मी की खालाजाद बहन थी। अना की वालदा अकलौती थी और शादी के कुछ साल बाद मियाँ की अचानक वफात हो गई तो उन्होंने एक स्कूल में जॉब करके उसे पाला था। वो खासी पुरएतमाद, बाहिम्मत और हौसलामंद खातून थी, जबकि अना उनके बिल्कुल बरअक्स डरी सहमी और एतमाद से आ रही थी। उसकी दुदियाल में सिर्फ एक चचा थे, जो कुवैत में बीवी बच्चों समेत मुकीम थे। यही वजह थी कि अम्मी ने अपनी बीमारी और रोज बरोज गिरती हुई हालत के पेश नज़र खुद सरवरी खाला को फोन करके सारी सूरत हाल से आगाह किया और अपनी वफात के बाद अना की देखभाल की इल्तिजा की, जिसे सरवरी खाला रद्द न कर सकी। और अगले ही दिन माँ बेटी को लेने पाकपतन पहुंच गई और फिर 3 माह बाद उसकी वालदा लाहौर में सरवरी खाला के घर ही इंतकाल कर गई। और इस वक्त वो फर्स्ट ईयर की तालबा थी। माजिद खालू खुले दिल के बड़ी मेहरबान शख्सियत के हामिल थे। वो उसे खुद कॉलेज छोड़ने जाते, जबकि उनका बेटा फैसल उनके बिल्कुल बरअक्स कम गो अपने काम से काम रखने वाला, बल्कि अना को तो हद दर्जा मगरूर लगता था। उसकी अपनी ही दुनिया थी। वो दोनों 2 साल एक ही घर में रहे, लेकिन इन 2 सालों में बस गिनती की 2-4 दफा उसकी मुख्तसरन बात हुई थी और फिर वो बाहर चला गया। वो इस वक्त सेकंड ईयर के एग्जाम देकर फारिग हुई थी, जब सरवरी खाला ने एक शाम अचानक उसे इत्तला दी कि कल सुबह उसका फैसल के साथ निकाह है, और ये कि उसकी वालदा की रजामंदी भी इसमें शामिल थी। और अम्मी की रजा का सुनकर वो खामोश रह गई, और वैसे भी उसे कहाँ बोलने की आदत थी, और अपनी इसी आदत की वजह से वो सरवरी खाला की पसंदीदा लिस्ट में शामिल हो गई थी। उस दिन वो खालू जान के लिए यखनी बनाकर फारिग हुई थी और टिफिन में डालकर बाहर निकली थी, जब सादी मुस्कुराते हुए घर में दाखिल हुआ। अना ने हैरत से उसे देखा तो वो फौरन वजाहत देने लगा। भाई, तुम्हारी पड़ोस वाली आंटी आज मुझे रोक कर पूछ रही थी कि तुम्हारी मंगनी शंगनी हो गई है कि नहीं। कौन आंटी आलिया? उसके चेहरे पर भी मुस्कुराहट दौड़ गई। हाँ, उसने इस्बात में सर हिलाया। फिर आपने क्या कहा? वो बहुत कम दिलचस्पी का मुजाहरा करती थी। मैंने कहा कि जहाँ मैं चाहता था, उस लड़की को बहुत जल्दी थी शादी करवाने की। अब पिछले कुछ सालों से दिल को समझा रहा हूँ, अगर समझ आ गई तो मैं भी कहीं कर लूंगा। उसके जुमानी लहजे पर अना ने उलझ कर उसे देखा, जो वॉश बेसिन के आगे खड़ा हाथ मुंह धो रहा था। आप कहाँ चाहते थे? बेसाख्ता ही उसके मुंह से फिसल गया था। घबराकर फौरन तार से तौलिया उतारने लगी। तुम्हें नहीं मालूम? तौलिया पकड़ते हुए उसने बहुत गहरी नजरों से उसे देखा था। अना के दिल की धड़कन एक लम्हे को रुक सी गई, जबकि वो लापरवाही से अब मुंह साफ कर रहा था। खाला कब आएंगी अस्पताल से? उसने साफ बात बदली थी। उसके बेसाख्ता नजरें चुराने पर सादी ने ठंडी आह भरी। अब मामू को खाना देने जाऊंगा तो वापसी पर मुमानी को लेता आऊंगा।
شام کو امی ان کے پاس رہیں گی۔ آپ کی امی بہت نائس اور مخلص خاتون ہیں، اللہ ان کو بہت اجر دے گا۔ انا کے سادہ لہجے پر سعدی نے چونک کر اسے دیکھا۔ وہ بہت کم کسی کے بارے میں کوئی تبصرہ کرتی تھی۔ تھینک یو، وہ خلوص سے مسکرایا۔ امی کو اصل میں اپنے اکلوتے بڑے بھائی سے محبت بھی تو بہت ہے نا۔ ہاں، لیکن آج کل کے دور میں لوگ کہاں محبتوں کی قدر کرتے ہیں، وہ ہر جذبے کے پیچھے کسی مقصد کو ڈھونڈنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ آج لمحہ لمحہ سعدی کو چونکا رہی تھی۔ ہاں تم ٹھیک کہتی ہو، لیکن میری تھیوری تھوڑی مختلف ہے۔ میرے خیال میں انسان جب بے غرض ہو کر کسی سے محبت کرتا ہے تو پھر وہ صلے کی توقع انسانوں سے نہیں رکھتا، اور اللہ نیتوں کا پھل ضرور دیتا ہے۔ انسانوں سے توقع رکھنا تو بہت بڑی بے وقوفی ہے۔ اس نے بہت غور سے سعدی کو دیکھا جو کرسی کی پشت سے ٹیک لگائے بہت سنجیدگی سے اس کی طرف متوجہ تھا۔ توقع کے بیج کو کسی کھاد یا پانی کی ضرورت تھوڑی ہوتی ہے، یہ تو خود بخود تعلق کی زمین پر پھوٹ پڑتا ہے اور دیکھتے ہی دیکھتے تناور درخت بن جاتا ہے۔ وہ پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولی، ظاہر ہے توقعات بھی تو اپنوں سے ہی ہوتی ہیں، انسان راہ چلتے لوگوں سے تھوڑی توقعات لگاتا ہے۔ اگر ایسا نہ ہو تو اپنوں اور غیروں میں فرق ہی کیسے معلوم ہو؟ خیر ہے، آج بہت فلسفہ بول رہی ہو، کہیں فیصل نے تو کچھ نہیں کہہ دیا؟ اس نے اسے غور سے دیکھتے ہوئے چھڑا۔ وہ استہزائیہ انداز میں ہنسی، اس کے پاس اتنا وقت کہاں، وہ تو ڈالروں کی دنیا میں اپنے ایک ایک لمحے کو کیش کرواتا ہے۔ رشتے ناتے اس کے لیے ثانوی چیزیں ہیں۔ انا، سعدی نے بغور دیکھا۔ کیا ہوا ہے، اتنی ہرٹ کیوں ہو رہی ہو؟ کچھ نہیں، وہ کچن کی طرف بڑھ گئی۔ ٹفن اسے پکڑاتے ہوئے وہ بہت عام لہجے میں پوچھ رہی تھی، خالو جان کب تک ہسپتال سے گھر شفٹ ہو جائیں گے؟ انشاءاللہ کل، سعدی نے یقین بھرے لہجے میں کہا۔ وہ دونوں چلتے چلتے اس کی بائک کے پاس آ گئے تھے۔ آم کے گھنے درخت پر بیٹھی کوئل بہت زور سے بولی تھی، اس دفعہ ماشاءاللہ آم خاصے لگے ہیں، کسی دن صفایا کریں گے۔ سعدی نے توصیفی نظروں سے درخت کو دیکھتے ہوئے شرارتی لہجے میں کہا، اس کی امید نہ رکھیں، یہ درخت پر لگے لگے گل سڑ جائیں گے، لیکن سروری خالہ کسی کو دینے کا حوصلہ نہیں کریں گی۔ خیر ہے، آج تو تم دکھی اور مظلوم بہوؤں کی طرح اپنی ظالم ساس کے خلاف گلے شکوے کر رہی ہو۔ مجھے لگتا ہے کہ مومانی جان نے کچھ کہہ دیا ہے، اور کچھ زیادہ ہی شدید کہا ہے، ورنہ چھوٹی موٹی چیزوں پر اپنے تاثرات کو بیان کرنا تو تم ویسے ہی مناسب نہیں سمجھتی۔ وہ بائک پر بیٹھ چکا تھا۔ ہاں، بس مجھے دکھ ہوا ہے کہ خالو جان اتنے زیادہ بیمار ہیں اور خالہ اور فیصل اس وقت سے صرف خرچ ہونے والے پیسوں کا حساب کتاب کر کے ہلکان ہوئے جا رہے ہیں۔ اس کے صاف گو لہجے پر سعدی ہکا بکا رہ گیا۔ اسے ہرگز اس سے اس درجہ صاف گوئی کی توقع نہیں تھی۔ پھر سنبھل کر گویا ہوا، ڈونٹ وری، ان چیزوں کی ٹینشن مت لیا کرو، مامو جان ان چیزوں کے عادی ہیں، ویسے زیادتی تو آج میرے ساتھ بھی ہوئی ہے۔ سعدی کی شرارتی نظروں پر وہ الجھی اور سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ بھئی میں نے آج جلدی میں صبح ناشتہ بھی نہیں کیا تھا، بریک میں اسپتال کھانا پہنچانا تھا، اس لیے یہاں آ گیا۔ تم نے بھی کھانے کا نہ پوچھا، میرے تو سمجھو صبح سے ستارے گردش میں ہیں۔ وہ بائک کو کک لگا کر تیز رفتاری سے نکل چکا تھا۔ گیٹ کے پاس کھڑی انا کا دل خفت اور شرمندگی کے احساس سے بھر گیا تھا۔ وہ خود کو کوستی ہوئی سست روی سے اندر کی طرف آ گئی تھی۔ خالو جان کو گھر آئے تیسرا دن تھا۔ بارش کے بعد موسم خاصا سہانا ہو گیا تھا۔ وہ آم کے درخت کے پاس کرسی بچھائے آرام سے نیم دراز اخبار پڑھنے میں مصروف تھے۔ جب وہ انہیں چائے کا کپ پکڑانے آئی تو انہوں نے سنجیدگی سے اسے خالی پڑی کرسی پر بیٹھنے کا حکم دیا۔ میں نے آج سعدی کو بلایا ہے، وہ بس آنے والا ہوگا، اس کے ساتھ اردو بازار جاؤ اور ایم اے کی کتابیں لے کر آؤ، اگلے مہینے داخلہ بھجواؤ اور پیپرز دو۔ جی، انا نے الجھن بھرے انداز سے ماجد خالو کو دیکھا جو حد درجہ سنجیدہ تھے۔ وقت کا کچھ بھروسہ نہیں ہے، پتہ نہیں کل کون سا وقت انسان کا منتظر بیٹھا ہو۔ آج کل کے دور میں بی اے کی کوئی وقت نہیں اور دنیا بہت خود غرض ہے۔ کوئی ڈگری پاس ہوگی تو کم از کم اپنے پیروں پر تو کھڑی ہو جاؤ گی۔ یہ 5,000 اپنے پاس رکھو اور اپنی خالہ کو بتانے کی ضرورت نہیں۔ انہوں نے پیسے اس کی طرف بڑھائے تو اس نے جھجکتے ہوئے لے لیے۔ میری زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں۔ اللہ بخشے تمہاری ماں بہت نیک عورت تھی، اس نے اپنے کچھ زیورات امانتاً تمہاری خالہ کے پاس رکھوائے تھے، یقیناً تمہیں اس کا علم نہیں ہوگا، اور تمہاری خالہ کی فطرت سے میں بخوبی واقف ہوں، اس نے بھی تمہاری ماں کے مرنے کے بعد بھاپ نہیں نکالی ہوگی۔ بہرحال میری مخالفت کے باوجود اس عورت نے وہ زیور تمہاری اجازت کے بغیر بیچے اور فیصل کو باہر بھجوا دیا، اور اب میرے بارہا کہنے کے باوجود وہ یہ قرض اتارنے پر راضی نہیں۔ تم میرے لیے بیٹیوں کی طرح ہو، اس لیے اگر مجھے کچھ ہو جائے تو میں بتا رہا ہوں، قیامت کا دن اس خیانت کا ذمہ دار مجھے مت ٹھہرانا۔
میرا خدا گواہ ہے کہ میں نے ہر ممکن اس کو منع کیا تھا۔ بینک میں کچھ پیسے جو میں نے تمہارے نام جمع کروا دیے ہیں۔ خالو بہت دکھ اور تعصب بھرے لہجے میں بول رہے تھے۔ انا کو سن کر شدید شوق لگا تھا۔ وہ حقیقت میں لا علم تھی۔ وہ پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولی، کوئی بات نہیں خالو جان، مجھے زیورات وغیرہ سے کوئی دلچسپی نہیں۔ میرے لیے ان کی اہمیت اس حد تک ہے کہ وہ میری ماں کے تھے، اس لیے شاید میں ان کو بہت سنبھال کر رکھتی۔ وہ بھی جبراً مسکرائے، بس بیٹا اللہ تمہاری قسمت بہت اچھی کرے۔ لو سعدی آ گیا، اس کے ساتھ چلی جانا۔ انا نے چونک کر گیٹ کی طرف دیکھا جہاں سے سعدی اپنی بائک اندر لا رہا تھا۔ وہ فوراً اسے سلام کر کے اندر چلی گئی تھی، جلدی سے کپڑے تبدیل کیے اور کنگھی کر کے اپنی بلیو کلر کی چادر لے کر باہر آ گئی تھی۔ سعدی چائے پئیں گے آپ؟ نہیں دیر ہو جائے گی۔ وہ بازو پر بندھی گھڑی کو دیکھتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔ ہاں ہاں جاؤ، واپسی پر چائے کھانا سب کچھ کھا لینا۔ خالو جان کے اجلت بھرے انداز پر انا کے ساتھ سعدی نے بھی چونک کر انہیں دیکھا اور پھر وہ کندھے اچکا کر اپنی بائک کی طرف بڑھ گیا۔ بازار میں انہیں صرف 1.5 گھنٹہ لگا تھا۔ وہ اسے اپنے کسی دوست کی دکان پر لے آیا تھا اور سلیبس لے کر خود ہی کتابیں نکال نکال کر کاؤنٹر پر ڈھیر لگاتا جا رہا تھا۔ واپسی پر وہ اپنی سوچوں میں گم تھی اور اسے پتہ ہی نہیں چلا۔ چونکی تو اس وقت جب وہ اپنے گھر کے دروازے پر بائک روک چکا تھا۔ وہ مسکراتے ہوئے وضاحت دے رہا تھا، ہمنا آپ بھی کافی دنوں سے کہہ رہی تھی کہ انا سے ملنے کو دل چاہ رہا ہے اور آج تو میں انہیں خصوصی طور پر بتا کر گیا تھا کہ تمہیں لے کر آؤں گا، لیکن میں نے تو خالہ جان کو بتایا نہیں۔ وہ ہلکی سی پریشان ہوئی۔ ڈونٹ وری، ماموں جان بتا دیں گے۔ وہ گھر کے اندر داخل ہو چکا تھا۔ ارے انا باجی آئی ہیں۔ ہرے، صحن میں کھڑی کرن نے اسے دیکھتے ہی نعرہ لگایا اور چھلانگ مار کر اس کے گلے لگ گئی تھی۔ قسم سے ہم لوگ تو آپ سے ملنے کو ترس گئے تھے۔ پورے 1 مہینے سے تو امتحانوں کا عذاب سر پر مسلط تھا۔ امی کہیں بھی آنے جانے نہیں دے رہی تھی، اوپر سے آپ بھی تو کبھی سال میں 1 دفعہ گھر سے نکلتی ہیں۔ یقین کریں مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے آپ کو دیکھ کر۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑے محبت اور اپنائیت سے کہہ رہی تھی۔ انا اس کی معصومیت پر مسکرا دی۔ پھر صباحت پھپھو، ہمنا، ارم اور پھپھا جان کی ڈھیر ساری محبت اور گرم جوشی پر وہ بار بار شرمندہ ہوتی رہی۔ وہ بار بار صفائی دے رہی تھی کہ کہیں آنے جانے کے معاملے میں وہ خود چور ہے، ورنہ خالہ تو اسے منع نہیں کرتی۔ کھانا کھا کر وہ ہمنا کے کمرے میں کچھ دیر آرام کے لیے لیٹی تھی۔ ارم اور کرن دونوں کچن میں چائے بنانے میں مگن تھی، جبکہ صباحت پھپھو اور ہمنا ظہر کی نماز پڑھ رہی تھی۔ اس نے یوں ہی بیڈ کی سائڈ پر پڑی پروین شاکر کی کتاب اٹھا لی۔ درمیان میں سے چند غزلیں پڑھتے پڑھتے اس نے پہلا صفحہ کھولا اور پہلے صفحے پر لکھی تحریر پڑھ کر اسے دھچکا لگا۔ وہ فوراً اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اس کا دماغ گھوم گیا تھا۔ آنکھوں کے سامنے لکھی تحریر اس کا منہ چڑھا رہی تھی۔ یہ کتاب ہمنا باجی کو ان کی برتھ ڈے پر گفٹ ملی تھی، ہمنا کے لیے، جو میری زندگی کی پہلی اور آخری خواہش ہے، جسے دیکھ کر مجھے زندگی خوبصورت لگتی ہے۔ تمہارا فیصل۔ انا کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ اس نے فوراً ہی کتاب بند کر دی تھی۔ اس کے حواس قابو میں نہیں آ رہے تھے۔ فیصل کا سپاٹ چہرہ اور روکھا لہجہ اس کے ذہن کے دریچوں پر روشن تھا۔ اس کی بیزاری کے پیچھے چھپی داستان کا سرا ہاتھ لگ گیا تھا۔ بھئی انا، تم کہیں بور تو نہیں ہو رہی؟ یہ ارم اور کرن کہاں لگ گئی؟ ہمنا آپی باہر سے بولتی اندر آ رہی تھی۔ اس کا چہرہ دیکھ کر وہ ٹھٹک گئی۔ ارے تمہیں کیا ہوا؟ کتنا پسینہ آ رہا ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ انہوں نے آگے بڑھ کر انتہائی محبت سے اس کے ماتھے کو چھوا۔ جی طبیعت ٹھیک ہے، بس کچھ گرمی لگ رہی ہے، اس نے بوکھلا کر وضاحت دی۔ تو ہمنا آپی نے غور سے اس کا چہرہ دیکھا، جبکہ وہ غیر ارادی طور پر کتاب اپنے تکیے کے نیچے کر چکی تھی اور اب دوپٹے سے اپنا چہرہ صاف کر رہی تھی۔ انا باجی، آج آپ میرے ہاتھ کی فرسٹ کلاس چائے پئیں اور داد دیں۔ قسم سے کبھی کبھی تو مجھے خود حیرت ہوتی ہے کہ آخر میں اتنی اچھی چائے بنا کیسے لیتی ہوں۔ کرن چائے کے مگ ٹرے میں رکھے ہنستے ہوئے اندر داخل ہوئی تھی۔ اللہ معافی دے، ایک تو گرمی اور اوپر سے جھوٹ، توبہ توبہ۔ ارم نے دہائی دی اور پھر ہمنا باجی کی طرف متوجہ ہوئی۔ ہمنا آپی، آپ کی کولیگ رانا آئی ہوئی ہیں، امی کے پاس بیٹھی آپ کو یاد کر رہی ہیں۔ ارم کی اطلاع پر وہ فوراً اٹھی اور کمرے سے نکل گئی، جبکہ کرن اس کو چائے کا کپ پکڑاتے ہوئے ایک دفعہ پھر شروع ہو چکی تھی۔ قسم سے انا باجی، آج آپ کو دیکھ کر بہت خوشی ہو رہی ہے، بلکہ ہمارا بس چلتا تو آپ کو ہمیشہ کے لیے یہی رکھ لیتے، لیکن سروری ممانی جان نے بالکل ظالم سماج کا کردار ادا کیا اور 2 دل توڑ دیے۔ کیا مطلب؟ وہ چونکی، جبکہ کرن اپنے بچکانہ پن سے پھر شروع ہو چکی تھی۔ ہماری امی، اور سچ پوچھے تو سعدی بھائی کی بھی بہت خواہش تھی، اور اوپر سے فیصل بھائی اپنی ہمنا باجی۔ وہ بولتے بولتے ایک دم رکی۔ ارم کی تنبیہی نظروں سے اسے اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ ارے انا باجی، آپ چائے پئیں۔ اسے بونگیاں مارنے کی بہت بری اور فضول عادت ہے، ایسے ہی فضول اور بے تکا بولتی ہے۔
ارم نے فوراً بات کو سنبھالنا چاہا۔ ہاں مجھے معلوم ہے، فیصل نے ایک دفعہ بتایا تھا کہ وہ ہمنا میں انٹرسٹڈ ہیں۔ اس نے صاف جھوٹ بولا تھا، جبکہ دونوں بہنوں کے چہرے کا رنگ تیزی سے اڑا تھا۔ نہیں نہیں، یہ تو بہت پہلے کی بات ہے، اور پھر ممانی تو ایسا ہرگز نہیں کر سکتی تھی، اس لیے تو فیصل بھائی فوراً باہر چلے گئے، اور اب تو وہ بھول بھال بھی گئے، کبھی رابطہ ہی نہیں کیا۔ ارم نے فوراً صفائی دی، جبکہ انا ششدر تھی۔ اس نے بغور دونوں بہنوں کو دیکھا جو نظریں چرا رہی تھیں، اور اب تو رات جو ہم آپی کو دیکھنے آئے تھے انہوں نے پسند بھی کر لیا۔ اب ہماری طرف سے فائنل ہونا باقی ہے، انشاءاللہ ہماری ہمنا آپی کی شادی ہو جائے گی۔ ارم نے اس سے زیادہ خود کو تسلی دی تھی۔ انشاءاللہ۔ انا کے پرخلوص لہجے پر دونوں بہنیں چونکی تھیں۔ شام کو جب وہ سادی کے ساتھ گھر پہنچی تو سروری خالہ کا موڈ خاصا خراب تھا۔ وہ کچن میں برتن دھوتے ہوئے مسلسل بڑبڑا رہی تھی۔ انا نے چادر اتاری اور کچن میں ان کی مدد کے لیے پہنچ گئی۔ ابھی آٹا گوندنے کے لیے اس نے پرات اٹھائی ہی تھی کہ خالہ نے اس کے ہاتھ سے پرات زور سے کھینچی۔ رہنے دو بی بی، میں خود کر لوں گی۔ جب سارا دن بوڑھے خالہ خالو کا خیال نہیں کیا تو اب بھی یہ چونچلے کرنے کی ضرورت نہیں۔ بھلا کنواری لڑکیوں کا اتنے گھنٹے باہر رہنے کا کیا کام؟ ہمارے زمانے میں تو لڑکیوں میں شرم و حیا اور جھجک ہوتی تھی، مجال ہے بزرگوں کی اجازت کے بغیر گھر سے باہر قدم رکھا ہو۔ اب تو لحاظ ہی ختم ہو گیا ہے۔ میرے فیصل کو یہ باتیں بالکل پسند نہیں۔ خالہ آج بالکل بے لحاظ تھی، کوئی صباحت کے نام سے وہ ویسے ہی چڑھتی تھی۔ انہیں تو جب سے گھر آ کر اس کے جانے کا معلوم ہوا تھا گویا پتنگے لگے ہوئے تھے۔ وہ خاموشی سے کچن سے نکل آئی تھی۔ فیصل کی پسند ناپسند کے بارے میں انہوں نے پہلی دفعہ یوں ببانگ دہل کہا تھا، اور انا کو بالکل اچھا نہیں لگا تھا۔ وہ آ کر اپنے کمرے میں لیٹ گئی، دل تو ویسے بھی بوجھل تھا۔ آنسوؤں نے بھی بغاوت شروع کر دی۔ خاموشی سے اس کا تکیہ بھیگتا رہا۔ رات کے کھانے پر خالو جان اسے آوازیں دیتے رہے تھے، لیکن وہ ڈھیٹ بنی لیٹی رہی۔ رات 10:30 بجے خالہ بے دھڑک اس کا دروازہ کھول کر کمرے میں آ گئی تھی۔ فیصل کا فون ہے، تم سے بات کرنا چاہتا ہے۔ خالہ کے اسپاٹ لہجے پر وہ بری طرح چونکی، جبکہ خالہ یہ اطلاع دے کر رکی نہیں تھی۔ وہ سستی اور بیزاری سے چپل پاؤں میں ڈال کر باہر برآمدے میں آئی، جبکہ خالہ پچھلے صحن میں جا چکی تھی۔ ہیلو، وہ بیزاری سے بولی تھی۔ تم آج امی کی اجازت کے بغیر صباحت پھپھو کے گھر کیوں گئی تھی؟ انا جیسے خواب سے ہڑبڑا کر جاگی تھی۔ جب تمہیں معلوم ہے کہ امی ایسی باتوں کو سخت ناپسند کرتی ہیں، پھر تم ایسی حرکتیں کیوں کر رہی ہو؟ وہ سخت غصے میں تھا۔ لگتا تھا کہ خالہ نے اچھی خاصی برین واشنگ کی تھی۔ وہ ہمت اور الفاظ دونوں جمع کر کے بولی، پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے آپ کی صباحت پھپھو کے گھر جانے کا قطعاً شوق نہیں۔ آپ کے والد محترم نے کہا تھا، اور کم از کم میں ان کو منع نہیں کر سکتی۔ آپ مجھے بتا دیں کہ مجھے اس گھر میں آپ کے والد صاحب کے مطابق چلنا ہے یا والدہ کے؟ دوسری طرف تو اس تلخ لہجے پر گویا سانپ سونگھ گیا تھا۔ اس کی بات اور لہجہ دونوں ہی غیر متوقع تھے۔ اچھا، ابو نے کہا تھا؟ وہ تھوڑا سا سنبھل کے بولا تھا، اب لہجے سے سختی اور درشتی کا عنصر بھی غائب تھا۔ جی ہاں، ورنہ مجھے سیر سپاٹوں کا کوئی شوق نہیں، وہ رکھائی سے بولی۔ خیر، کیا حال تھا صباحت پھپھو کا؟ وہ فوراً گھبرا کے بولا تھا۔ ٹھیک تھی، سب آپ کا پوچھ رہے تھے، اس نے بہت چپتے ہوئے لہجے میں کہا۔ اچھا، کون؟ اس کا انداز خاصا عجیب تھا۔ سوائے ہمنا آپی کے سبھی نے پوچھا تھا۔ اس کا انداز بھی خاصا جتایا ہوا تھا۔ اور ہمنا کا کہیں رشتہ وغیرہ فائنل ہوا؟ وہ پہلی دفعہ اس سے فون پر بات کر رہا تھا، اور سوائے اس کی ذات کے سب کے بارے میں اسے فکر تھی۔ انا کو یوں محسوس ہوا جیسے کسی نے اس کے ہاتھ پر دہکتا ہوا انگارہ رکھ دیا ہو۔ آپ کو کیوں ٹینشن ہے؟ آپ تو میدان چھوڑ کے بھاگ گئے تھے۔ اس نے گویا فیصل کے سر پر بم پھوڑا تھا۔ وہ بوکھلا گیا۔ مطلب کیا ہے تمہارا؟ کیا بکواس کر رہی ہو؟ کون سا میدان اور کیسا میدان؟ یہ کون سی خرافات تمہارے دماغ میں بھر گئی ہیں؟ انہی فضول باتوں سے امی ڈرتی تھی، تبھی تمہیں جانے نہیں دیتی تھی۔ وہ دل ملا کر رہ گیا تھا۔ چپ چاپ کم گو اور دبو سی انا کا یہ روپ اس کے لیے ناقابل یقین تھا۔ کوئی نہ کوئی بات تو تھی نا۔ انا تو آج آتش فشاں بنی ہوئی تھی۔ دوپہر سے اسے اپنی ذات کے پرخچے اڑتے ہوئے محسوس ہو رہے تھے۔ وہ بہت تیز و تند لہجے میں بولا، کوئی بات نہیں تھی، میری بچپن کی بے وقوفی تھی، جذباتیت تھی۔ وہ بے وقوف لڑکی پتہ نہیں کون سے خواب آنکھوں میں سجا بیٹھی، ورنہ اس سے شادی کر کے مجھے ملنا ہی کیا تھا؟ کنویں کا مینڈک بن کر رہ جاتا۔ اوپر سے معاشی لحاظ سے اس کا خاندان خاصا کمزور، میں کہاں ان کی مدد کرتا۔ نہ بابا نہ، میں اتنا بے وقوف نہیں تھا، تبھی باہر کا چانس بنا تو فوراً یہاں چلا آیا۔ تو مجھ سے شادی کر کے آپ کو کیا ملنا تھا؟ وہ چونک کر اسپاٹ لہجے میں بولی، کم از کم میرے بوڑھے ماں باپ کے پاس تو رہو گی، اور پھر بھاگ کر میکے جانے والا بھی کوئی سلسلہ نہیں۔ وہ روانی میں بول رہا تھا۔
انا کو زبردست دھچکا لگا تھا، وہ بہت اونچائی سے نیچے گری تھی۔ اس نے خاموشی سے ریسیور کریڈل پر رکھ دیا تھا۔ اسی لمحے ماجد خالو کمرے سے نکلے، ان کے کندھے جھکے ہوئے تھے۔ انا نے گلہ آمیز نظروں سے انہیں دیکھا۔ اسے نہ جانے کیوں لگا تھا جیسے خالو نے اندر رکھے ایکسٹرا ٹیلی فون سیٹ سے ان کی گفتگو کا کوئی نہ کوئی حصہ ضرور سنا ہے۔ بیٹا مجھے اندر سے جائے نماز لا دو۔ انہوں نے بے اختیار نظریں چرائی تھیں۔ وہ بامشکل قدم اٹھاتی اندر داخل ہوئی اور الماری سے جائے نماز نکال کر باہر آئی تو خالو کسی گہری سوچ میں گم تھے۔ ان سے کچھ فاصلے پر بچھی چارپائی پر لیٹی سربری خالہ گہری نیند میں مدہوش تھی۔ وہ خاموشی سے خالہ کے پاس خالی چارپائی پر لیٹ گئی۔ حلق میں کانٹے اگ گئے تھے۔ اسے یوں لگا تھا جیسے وہ ویران صحرا میں بالکل اکیلی کھڑی ہے۔ دل آج اچانک بغاوت پر اتر آیا تھا۔ اپنی محبت سے لبریز ماں کا چہرہ ذہن میں آتے ہی اس کی آنکھیں بھر گئیں۔ وہ اکلوتی ہونے کی وجہ سے کافی لاڈلی تھی اور امی تو ایک لمحے کو بھی اسے آنکھوں سے اوجھل ہونے نہیں دیتی تھی۔ باپ کا بس ہلکا سا چہرہ اسے یاد تھا، یا پھر خالد چاچو کا مہربان انداز۔ وہ کویت جانے سے پہلے اس سے ملنے آئے تھے اور اسے نہ جانے کیوں انہیں دیکھ کر اپنے باپ کی یاد بے تحاشا آئی تھی۔ وہ عید وغیرہ پر اسے فون کر لیتے تھے، ورنہ خاصی مصروف زندگی تھی ان کی۔ اور پھر سمینہ چچی جو خاصی ریزرو اور کم گوسی تھی، مختصر سا اس کا حال احوال پوچھ کر فون چچا کو پکڑا دیتی۔ کاش چچا مجھے بھی اپنے ساتھ کویت لے جاتے، اس نے پہلی دفعہ خاموش شکوہ کیا تھا۔ بے چینی سے تو کروٹ بدلی۔ اچانک اس کی نظر کچھ فاصلے پر چارپائی پر بیٹھے ماجد خالو پر پڑی۔ وہ پچھلے 3 گھنٹے سے ایک ہی پوزیشن میں کسی گہری سوچ میں گم بیٹھے تھے۔ گود میں رکھے تکیے پر دونوں کوہنیوں کو مضبوطی سے جمائے، ہاتھوں کے پیالے میں ان کا چہرہ خاصے گہرے تفکر کی غمازی کر رہا تھا۔ چاند کی روشنی میں وہ خاصے پراسرار لگ رہے تھے۔ بازو آنکھوں پر رکھ کر زبردستی سونے کی کوشش کرنے لگی، لیکن ساری رات وہ کروٹیں بدلتی رہی، ہر بار چونک کر خالو کو دیکھتی، لیکن وہ ایک ہی پوزیشن میں بیٹھے تھے۔ انہیں دیکھتے دیکھتے اس کی نہ جانے کب آنکھ لگ گئی۔ انا اٹھو بیٹا، 10 بج رہے ہیں۔ خالو کی آواز پر اس کی آنکھ فوراً کھل گئی۔ 10 بج گئے؟ اتنی دیر مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔ وہ جلدی جلدی بال سمیٹنے لگی۔ سورج سر پر آ گیا ہے لیکن ناشتے کا کچھ پتہ ہی نہیں۔ خالہ سربری نے اس کی متورم آنکھوں اور ان میں نظر آتے سرخ ڈوروں کو غور سے دیکھ کر نسبتاً نرم لہجے میں کہا، تمہاری طبیعت ٹھیک ہے؟ انہوں نے انا کو جانچتی نظروں سے دیکھا۔ ہاں ٹھیک ہوں۔ وہ خالہ کی ٹٹولتی نظروں سے خائف ہو کر فوراً کچن میں گھس گئی، لیکن خالہ کی اونچی آواز میں دی گئی اطلاع پر وہ چونک گئی۔ میں ناشتہ کر چکی ہوں۔ خالو تمہیں اٹھا کر پتہ نہیں کہاں نکل گئے، بس اپنے لیے ناشتہ بنانا۔ اس کے قدم ڈھیلے پڑ گئے۔ بیزاری سے اس نے کیتلی میں چائے کے لیے پانی رکھا اور چائے کپ میں ڈال کر وہیں بیٹھ کر پینے لگی۔ 1000 دفعہ منع کیا ہے کہ صبح صبح نہار منہ صرف خالی چائے نہیں پیتے، اور کچھ نہیں، چھوٹا سا پراٹھا یا روٹی ہی بنا لیا کرو۔ فریج میں کباب پڑے ہیں، انڈوں کا سٹاک جوں کا توں ہے، کون سا کسی چیز کی کمی ہے؟ خالہ کے محبت بھرے انداز پر وہ چونکی اور اگلے ہی لمحے کندھے جھٹک کر دوبارہ خاموشی سے چائے پینے لگی۔ کیا کہہ رہی تھی تمہاری صباحت پھپھو کل؟ ان کے تجسس بھرے لہجے پر میٹھی چائے ایک دم کڑوی محسوس ہونے لگی تھی۔ مہربان انداز کے پیچھے کچھ جاننے کی کھوج سمجھ میں آ گئی تھی۔ پتہ نہیں، مجھ سے تو کوئی خاص بات نہیں کی، بلکہ میرے جاتے ہی وہ پھپھا کو لے کر کسی سے ملنے چلی گئی تھی۔ میں تو آ گئی، وہ پتہ نہیں کب آئی ہوں گی۔ اس کی اطلاع پر خالہ کے چہرے پر اطمینان کے رنگ نمودار ہوئے تھے۔ اچھا گئی کہاں تھی؟ کچھ نہ کچھ تو بتا کر گئی ہوگی۔ تجسس ابھی بھی برقرار تھا۔ شاید ہمنا آپی کے کسی رشتے وغیرہ کا مسئلہ تھا۔ اچھا، ان کے کان کھڑے ہوئے۔ کہاں کر رہی ہے؟ کیا کرتا ہے لڑکا؟ کتنے بہن بھائی ہیں؟ خالہ کے بے چین لہجے پر وہ بیزاری سے بولی، میں نے پوچھا نہیں، آپ کو پتہ تو ہے میں ان باتوں میں دلچسپی نہیں لیتی۔ وہ کچھ ذکر تو کر رہی تھی کہ لڑکا اکلوتا ہے اور انگلینڈ میں ہوتا ہے، باقی میں نے دھیان نہیں دیا۔ ایک تو تم بھی بدھو اور بے وقوف ہو، تمہاری عمر کی لڑکیاں چلتا پرزا ہوتی ہیں، اور ایک تم ہو کہ کچھ خبر نہیں، پتہ نہیں کیا بنے گا تمہارا۔ ادھوری معلومات سن کر انہیں خاصی مایوسی ہوئی تھی، جبکہ وہ اطمینان سے چائے کے برتن دھونے لگی۔ لڑکا اکلوتا اور انگلینڈ میں، اتنا اچھا رشتہ کیسے اس کالی کلوٹی کو مل گیا؟ صباحت کے تو پاؤں زمین پر نہیں ٹک رہے ہوں گے، وہ بلند آواز میں بڑبڑائی تھی، جبکہ پیشانی شکنوں سے پر تھی۔ یہ تو مجھے پتہ نہیں، خیر دوپہر میں کیا بنے گا؟ اس نے لاپرواہی سے بات ٹالنا چاہی۔ جو مرضی پکا لو، میرا تو کلیجہ جل رہا ہے۔ وہ گھٹنوں پر دباؤ ڈال کر اٹھی۔ ہاں گرمی بھی تو بہت ہے۔ انا تلخی سے مسکرا دی۔ پتہ نہیں لوگوں کی قسمتیں کیسے اچھی ہو جاتی ہیں، اور اتنی میسنی اور گھنی ہے صباحت، ایک دفعہ بھی مجھے بیٹی کے سسرال جانے کا نہیں کہا۔ لے گئی ہوگی اپنے بھائی کو، ان کو بتائے بغیر تو سانس بھی نہیں لیتی۔ عجیب لیلا مجنوں والی محبت ہے بہن بھائی میں۔
اب بھی مجھے یقین ہے وہیں حاضری دینے گئی ہوں گے۔ خالہ جی بھر کے بدگمان ہو رہی تھی، ان کا موڈ خاصا خراب ہو چکا تھا۔ وہ برتن دھو کر کچن صاف کر کے باہر نکلی اور دل لگا کر گھر کی تفصیلی صفائی کی، جبکہ خالہ آم کے پیڑ کے نیچے بچھی چارپائی پر دوپٹے سے سر باندھے جانے کن زہریلی سوچوں میں گم لیٹی ہوئی تھی۔ اس نے صفائی کر کے فریج سے بھنڈیاں نکالی اور کاٹنے لگی۔ وہ کھانا بنا چکی تھی جب خالو واپس آئے۔ وہ بھی خاصے خاموش تھے۔ آتے ہی وہ کمرے میں گھس گئے تھے اور ٹیلی فون گود میں رکھے دھڑا دھڑ نمبر ملائے جا رہے تھے۔ انا نے ایک دو دفعہ جھانک کر دیکھا لیکن وہ ریسیور کان سے لگائے بہت دھیمی آواز میں انتہائی سنجیدہ لہجے کے ساتھ مصروف تھے۔ خالہ انتہائی کسل مندی اور طبیعت کے بوجھل پن کے ساتھ دو تین دفعہ خود بھی دیکھ کر جا چکی تھی۔ جاؤ اپنے خالو سے کہو کہ کھانا کھا لیں۔ آج کیا ٹیلی فون کے سرہانے بیٹھے رہنے کا ارادہ ہے؟ پہلے ہی بلوں نے مت مار رکھی ہے، اوپر سے ان کو بھی کالے کرنے کا شوق ہے۔ خالہ کے طنزیہ لہجے پر اس نے ایک دفعہ پھر کمرے میں جھانکا۔ خالو بہت بے چینی سے کسی سے کہہ رہے تھے، پھر تم اگلے ہفتے آ رہے ہو نا؟ دوسری طرف نہ جانے کون سی یقین دہانی کروائی گئی تھی جسے سن کر خالو خاصے مطمئن ہو گئے تھے۔ کہاں کالوں پر کالے ملائے جا رہے تھے آپ؟ خالہ نے انہیں دیکھتے ہی ناراض لہجے میں پوچھا۔ کہیں نہیں، انہوں نے صاف ٹالا تھا۔ وہ ابھی بھی کسی سوچ میں گم تھے۔ ان کی بات سن کر خالہ کے دل کو پنکھے لگ گئے تھے۔ نہیں بتانا تو نہ بتائیں، مگر اس عمر میں جھوٹ نہ بولیں۔ پچھلے 1 گھنٹے سے اندر گھسے ہوئے ہیں۔ خالہ نے ایک سرد اور لا تعلق سی نظر ان پر ڈالی اور اخبار اٹھا لیا۔ میں دیواروں سے باتیں نہیں کر رہی، وہ تل ملا کر بولی۔ اطلاع کا شکریہ۔ وہ پھر اخبار میں گم ہو گئے۔ ساری زندگی اسی طرح میرا کلیجہ جلایا ہے۔ یہ میرا ہی حوصلہ تھا جو آپ کے ساتھ گزارا کر گئی۔ اگر ہوتی کوئی دوسری تو دل میں تارے دکھا دیتی۔ خالہ بول رہی تھی جبکہ خالو نے مکمل نظر انداز کیے اب کچن کی طرف منہ کر کے بلند آواز میں پوچھ رہے تھے، انا بیٹا آج دوپہر کا کھانا بھی ملے گا کہ نہیں؟ خالہ نے سلگ کر دوپٹہ منہ پر رکھ لیا تھا۔ وہ اب اچھی خاصی ناراض ہو چکی تھی، جبکہ خالو ان کو لفٹ کروائے بغیر ایک ایک نوالے پر انا کی تعریف کر رہے تھے۔ وہ خاصی رغبت سے کھا رہے تھے۔ شام کو خالہ چادر اٹھا کر اپنا غم ہلکا کرنے پڑوس میں چلی گئی تھی اور وہ خالو کی فرمائش پر چائے بنا کر ان کے پاس پہنچی تو انہوں نے بہت عجیب سوال اس سے کیا، انا بیٹا تم میرے لیے کیا سوچتی ہو؟ کیا مطلب خالو جان؟ وہ بری طرح چونکی۔ میرا مطلب ہے بیٹا تمہاری زندگی میں میری کیا حیثیت ہے؟ اس نے حیرت سے خالو کا چہرہ دیکھا جو کسوٹی کسوٹی کھیلنے کے موڈ میں تھے۔ آپ میرے لیے باپ کی جگہ پر ہیں، اس نے مختصراً جواب دیا۔ تو کیا کوئی باپ اپنی بیٹی کے لیے غلط فیصلہ کر سکتا ہے؟ جانتے بوجھتے وہ نہ جانے کون سا اطمینان چاہ رہے تھے۔ نہیں، اس نے پورے اعتماد انداز سے جواب دیا، تو میں تمہارے لیے کوئی فیصلہ کروں تو تمہیں منظور ہوگا؟ خالو کے محبت بھرے انداز پر وہ چونک گئی تھی اور پھر کچھ سنبھل کر بولی، ہاں مجھے منظور ہوگا۔ سوچ لو۔ وہ بہت غور سے اس کا چہرہ دیکھ رہے تھے۔ یہ تو خالو جان پھر باپ اور بیٹی کے رشتے پر شک کرنے والی بات ہے۔ اس کے پراعتماد لہجے پر وہ بے ساختہ مسکرا دیے اور اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر بڑے شفقت بھرے انداز میں بولے، بس پھر اطمینان رکھو، میں تمہارے لیے کوئی غلط فیصلہ نہیں کروں گا کیونکہ میں خود غرض نہیں۔ انا بری طرح چونکی۔ اس کا دل بڑی رفتار سے دھڑکا تھا اور شریانوں میں خون 4 گنا ہو کر دوڑنے لگا تھا، لیکن وہ کوئی اور سوال کرنے کی جرت نہیں کر سکی تھی۔ فیصل نے اچانک ہی اسے طلاق کے کاغذات بھجوا دیے تھے اور ساتھ میں اپنی برٹش بیوی کے ساتھ شادی کی تصاویر بھی۔ وہ اور خالہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے کاغذات کو دیکھتی رہ گئی۔ یہ کیا بکواس ہے؟ فیصل کا دماغ ٹھیک ہے؟ اس کی عقل کیا گھاس چرنے گئی ہوئی ہے؟ پاگل کتے نے کاٹ لیا ہے کیا اسے؟ خالہ اپنا ضبط کھو چکی تھی۔ کچھ عقل سے تم بھی کام لو۔ خالو نے ملامتی نظروں سے انہیں دیکھا۔ وہ خلاف توقع خاصے پرسکون تھے، جبکہ انا بہت بلندی سے نیچے گری تھی۔ وہ خاموشی سے دونوں میاں بیوی کو دیکھے جا رہی تھی، جبکہ خالہ کی آواز مارے تیش کے کپ کپا رہی تھی۔ مجھے نمبر ملا کر دے اس بے غیرت کا، اتنا بڑا فیصلہ ماں سے پوچھے بغیر آخر اس نے کرنے کی جرت کیسے کی؟ یہ اتنا خود مختار کب سے ہو گیا؟ ماں باپ کا بڑھاپا رول دیا، کیا وہ فرنگن ہمیں بڑھاپے میں سنبھالے گی؟ ہائے ہائے فیصل، تجھے اللہ پوچھے، میرے کلیجے پر ہاتھ ڈال دیا تو نے۔ وہ بلند آواز میں رو رہی تھی۔ اسی لمحے صباحت پھپھو اور سعدی گھر میں داخل ہوئے۔ وہ دونوں ہکا بکا انداز سے اندر کا منظر دیکھ رہے تھے۔ صباحت پھپھو لپک کر خالہ کے پاس پہنچی تھی۔ خیریت تو ہے بھابھی؟ آخر ہوا کیا ہے؟ سروری خالہ ساری رنجشیں بھلائے ان کے سینے سے لگی دھواں دار رونے لگی۔ انا نے بیزاری سے یہ منظر دیکھا تھا۔ وہ بمشکل اٹھی اور اپنے کمرے میں جا کر پلنگ پر لیٹ گئی۔ تکیہ اس نے اپنی آنکھوں پر رکھ لیا تھا۔ خالہ کے بیان کرنے کی آوازیں اندر آ رہی تھی۔
اس نے انگلیاں اپنے کانوں میں گھسا لی تھی، وہ کچھ بھی سننا نہیں چاہتی تھی۔ اسے لیٹے ہوئے کئی گھنٹے ہو گئے تھے جب دھیرے سے دروازہ کھلا اور کسی نے کمرے کی ساری لائٹیں جلا دی تھی۔ بے وقوف ہو گئی ہو، اٹھو، یہ سوگ بعد میں منا لینا۔ ویسے بھی وہ سیلفش بندہ اس قابل نہیں ہے کہ کوئی اچھی لڑکی اس کے لیے اپنا قیمتی وقت ضائع کرے، سادی پرخلوص لہجے میں کہتے ہوئے کرسی گھسیٹ کر اس کے پلنگ کے پاس لے آیا تھا۔ اس نے فوراً تکیہ ہٹایا اور سپاٹ لہجے میں کہا، مجھے قطعاً کوئی دکھ یا افسوس نہیں ہے، لیکن یہ افسوس ضرور رہے گا کہ ایسا قدم مجھے خود بہت پہلے اٹھا لینا چاہیے تھا۔ مجھے تو خالہ سے ہمدردی ہے۔ وہ بالوں کو جوڑے میں لپیٹتے ہوئے اٹھ بیٹھی تھی، دوپٹہ پھیلا کر لے لیا تھا۔ سادی نے غور سے اس کے چہرے کو دیکھا، وہاں واقعی کسی دکھ اور ملال کے رنگ نہ پا کر وہ خاصا مطمئن ہو گیا تھا۔ مومانی جان کی تم فکر نہ کرو، ان کی فیصل سے فون پر بات ہو چکی ہے، اور جب سے فیصل نے انہیں بتایا ہے کہ اس کی بیوی کروڑوں کے ایک سپر سٹور کی اکلوتی مالک ہے، خالہ کا دکھ آدھا کم ہو چکا ہے۔ سادی کے طنزیہ لہجے پر ایک استہزائیہ مسکراہٹ اس کے چہرے پر دوڑ گئی تھی۔ ہاں، کچھ لوگوں کے دکھ واقعی پیسوں سے کم ہو جاتے ہیں۔ انا کے تلخ لہجے پر ایک دم چپ سا ہو کر رہ گیا تھا۔ وہ اٹھ کر واش روم میں چلی گئی تھی۔ پورے 5 منٹ بعد وہ ہاتھ منہ دھو کر باہر آئی تو سادی نے اس کا چہرہ غور سے دیکھا۔ وہ کوئی بھی رنگ اس کے چہرے پر باوجود کوشش کے نہ تلاش کر سکا۔ خالو جان کیا کر رہے ہیں؟ وہ تولیے سے منہ پوچھتے ہوئے عام سے لہجے میں پوچھ رہی تھی۔ ماموں ذرا باہر نکلے ہیں، امی اور مومانی جان صحن میں ہیں، میں چائے بنا کر لایا تھا، سوچا کہ اکٹھے مل کے پیتے ہیں۔ اس نے سائڈ ٹیبل سے کپ اٹھا کر اسے پکڑایا اور اس نے آرام سے پکڑ بھی لیا۔ اور تم نے ایم اے کی کتابیں اور سلیبس دیکھا؟ وہ بہت دوستانہ انداز سے پوچھ رہا تھا۔ ہاں دیکھا تھا، لیکن کچھ چیزیں میری سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، سوچا تھا کہ کسی دن ہم آپ ہی کے ساتھ ڈسکس کروں گی۔ وہ چائے کا کپ ٹرے میں رکھتے ہوئے بولی تھی۔ گرم چائے نے اس کے لبوں کو جلا دیا تھا۔ اگر ڈسکس کرنا ہے تو فوراً کر لو، کیونکہ اگلے ماہ ہمنا آپی کی شادی ہے، پھر تمہیں مجھ سے فیض یاب ہونا پڑے گا۔ ریئلی؟ اسے حقیقتاً خاصی خوشی ہوئی تھی۔ کب؟ وہ بہت بے چینی سے بولی تھی۔ بھئی بتایا تو ہے کہ اگلے ماہ۔ وہ مسکرایا۔ اگلے ماہ کی کوئی ڈیٹ بھی تو ہوگی؟ وہ جھنجھلائی۔ 24۔ اس نے فوراً جواب دیا۔ چائے پی کر وہ سادی کے ہمراہ باہر نکلی تو صباحت پھپھو اور سروری خالہ نے بہت غور سے اس کا چہرہ دیکھا۔ کوفت اور بیزاری نے اس پر اچانک حملہ کر دیا تھا۔ تبھی وہ جھنجھلا کر کچن میں چلی گئی اور بے سبب برتن اٹھا کر رکھنے لگی۔ چائے کے میلے برتن دھوئے اور سلیب صاف کی اور رات کے کھانے کی تیاری کرنے لگی۔ سادی اور پھپھو تو کھانا کھاتے ہی فوراً چلے گئے تھے، جبکہ خالو جان کا دور دور تک کوئی پتہ نہیں تھا۔ وہ سارے کاموں سے فراغت پا کر باہر نکلی تو اسے محسوس ہوا کہ خالہ جان اسے نظریں چرا رہی تھیں۔ وہ خاموشی سے اپنے بستر پر لیٹ گئی۔ اسے اپنا آپ بہت خالی خالی محسوس ہو رہا تھا۔ اب کیا ہوگا؟ یہ ایسا سوال تھا جس کے متعلق وہ سوچنا نہیں چاہتی تھی، لیکن نہ چاہتے ہوئے بھی یہ سوال بار بار اس کے ذہن میں ابھر رہا تھا۔ اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ خالو جان رات تقریباً 11:45 بجے واپس آئے تھے۔ وہ خاصے تھکے تھکے سے تھے۔ وہ کھانا گرم کر کے ان کے لیے لائی تو انہوں نے ہاتھ کے اشارے سے اسے بیٹھنے کو کہا۔ بیٹا، مجھ سے اکیلے کھانا نہیں کھایا جائے گا، اگر تم ساتھ شامل ہوگی تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر اٹھا کر لے جاؤ، وہ دو ٹوک انداز میں بولے تھے۔ خالو جان، اس نے احتجاجی نظروں سے انہیں دیکھا۔ وہ دل میں اترنے کا فن جانتے تھے۔ پھر خاموشی سے اٹھ کر ایک اور پلیٹ اٹھا لائی اور بے دلی سے لقمے توڑنے لگی۔ تمہاری خالہ نے کھانا کھایا ہے؟ انہوں نے سرسری انداز سے پوچھا۔ جی۔ اس نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ بیٹا ہوگی تو زحمت، لیکن کیا ایک کپ چائے مل جائے گا؟ خالو جان کے التجائیہ لہجے پر وہ فوراً سر ہلاتے ہوئے اٹھی اور 15 منٹ بعد وہ 2 کپ لیے باہر تھی۔ ٹھنڈی ہوا نے موسم خاصا خوشگوار کر دیا تھا اور چاند کی روشنی میں لائٹ جلانے کی ضرورت قطعاً محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ اس نے گہری نیند سوئی خالہ کو رشک بھری نظروں سے دیکھا۔ خالو جان، آپ کے پاس خالد چچا کا نمبر ہوگا، وہ ان کے پاس بیٹھ کر کچھ جھجکتے ہوئے بولی۔ وہ بری طرح چونکے۔ ہاں ہے، لیکن کیوں؟ میں ان سے بات کرنا چاہتی ہوں۔ وہ ایک دم کسی نتیجے پر پہنچ گئی تھی۔ تم یہاں سے جانا چاہتی ہو؟ ان کے 100% درست اندازے پر اس نے سر ہلا کر تائید کی۔ وہ پھیکی سی مسکراہٹ چہرے پر سجا کر بولے، میں جانتا تھا تمہارا اب یہی فیصلہ ہوگا۔ وہ دانستہ خاموش رہی۔ انا، 1 ہفتہ پہلے میں نے تم سے بات کی تھی اور کہا تھا کہ اگر میں تمہارے بارے میں کوئی فیصلہ کروں تو تمہیں اعتراض تو نہیں ہوگا، تمہیں یاد ہے؟ وہ بہت سنبھل کر گویا ہوئے۔ جی۔ اس کے منہ سے بے ساختہ نکلا، لیکن ساتھ ہی اس نے خوفزدہ نظروں سے ان کی طرف دیکھا۔ وہ کسی اور جذباتی فیصلے کی بھیڑ نہیں چڑھنا چاہتی تھی۔ خالو نے چائے کا خالی کپ ٹرے میں رکھا اور اس کو بغور دیکھا۔ تمہیں معلوم ہے کہ فیصل نے 1 سال پہلے شادی کر رکھی تھی؟
जी, वो बुरी तरह चौंकी और उलझन भरे अंदाज से उन्हें देखा, जो कोई और नया इंकिशाफ करने जा रहे थे। और ये कि ये बात उसकी माँ को पिछले 1 साल से ही पता थी। शरेआनों में भागता खून पल में मुंजमद हो गया। वो कोई सवाल करने के काबिल नहीं रही थी। फटी-फटी नज़रों से उन्हें देखती रही। वो खाला के सुबह वाले ड्रामे को समझने से कासिर थी। फैसल की माँ ने सिर्फ और सिर्फ मेरे सामने सच्चा होने के लिए सुबह वो वावेला किया था, ताकि मैं उसे कोई इल्ज़ाम ना दे सकूं। वो इंतहाई शर्मिंदा लहजे में बोल रहे थे। मुझे 1 महीना पहले तुम्हारे चचा ने फ़ोन पर फैसल की शादी की इत्तला दी थी। वो कुवैत से किसी काम से अमेरिका गए थे और जाते हुए मुझसे उसका एड्रेस और फ़ोन नंबर लेकर गए थे। वो तो उसे सरप्राइज़ देने के चक्कर में बगैर बताए गए और आगे उनके लिए फैसल की बीवी सरप्राइज़ बनकर खड़ी थी। तब उन्होंने मुझे फ़ौरन इत्तला दी और मैंने फैसल को जवाब तलबी के लिए फ़ोन किया और कहा कि वो तुम्हें फ़ौरन फ़ारिग कर दे। लेकिन वो खुदगर्ज़ माँ का खुदगर्ज़ बेटा था, जिसकी रगों में खुदगर्ज़ी खून की तरह दौड़ रही है। वो सिर्फ़ और सिर्फ़ हमारी तन्हाई की वजह से तुम्हें छोड़ना नहीं चाहता था और पाकिस्तान आने का भी उसका कोई इरादा नहीं था। मेरी नाराज़ी पर उसने साफ-साफ कहा कि इस शादी की इत्तला उसने अपनी माँ को दे दी थी और माँ ने ही कहा था कि अपने बाप और अना को इसकी भिनक भी ना पड़ने देना। वो दिलगिरफ्तगी से बोल रहे थे। लेकिन फिर मैंने साफ-साफ दो टोक अंदाज में उससे कहा कि अना को तुम्हारी शादी की इत्तला नहीं है, लेकिन इसके बावजूद वो तुम्हारे साथ रहना नहीं चाहती। उसने मुझसे कहा है कि फैसल उसे छोड़कर कहीं भी शादी कर सकता है और मेरे मुंह से ये बात सुनकर वो कई लम्हे तक बोल ही नहीं सका। वो इस्तेहज़ाइया अंदाज में हंसे। अना की सांसें बहाल होना शुरू हो गई थी। उसने तशक्कुर भरी नज़रों से उन्हें देखा। वो कभी सोच भी नहीं सकता था कि कोई उसे भी ठुकरा सकता है। उसकी मर्दानगी के लिए ये बहुत बड़ी चोट थी। वो ऐसी स्टेज पर था जहाँ वो तुम्हें छोड़ता तब भी उसके लिए ज़िल्लत वाली बात थी और अगर साथ रखता तो इससे भी बढ़कर ज़लालत वाली बात होती। तब उसने मुझसे पूछा कि क्या अना कहीं और इंटरेस्टेड है? फिर अना ने बेचैनी से पहलू बदला। मैंने कहा कि दोनों तरफ पसंदीदगी का अंसर बराबर है। अना ने बेयकीनी से खालू जान को देखा, जो फयाज़ी से मुस्कुरा रहे थे। उसे एक ठंडी लहर अपने अंदर उतरती महसूस हुई। आपने क्या कहा? वो बेताबी से बोली थी। पहले ये बताओ कि तुम्हें मेरा फैसला मंजूर होगा ना? तुम मुझे इस चीज का इख्तियार दे चुकी थी। उसने सख्त खौफजदा नजरों से उन्हें देखा। वो खासे मुतमईन और बिल्कुल खुश दिखाई दे रहे थे। यकीन करो, इस फैसले पर बहुत सारे लोगों की खुशी का दारोमदार है। तुम्हारी सबाहत फूफो की तो शुरू से ख्वाहिश थी और मुझे भी अंदाजा था कि यह सादी भाग भाग कर यहाँ के चक्कर क्यों लगाता है और बच्चियां भी यही चाहती थी। लेकिन इसके बावजूद मैंने तुम्हारी फुफ्फो और सादी से खुद दोबारा पूछा। वो तो एहसास तशक्कुर से काफी देर तक बोल ही न सके। मैंने भी कह दिया कि अब डबल रिश्ता हो जाएगा। मैं मामू ही नहीं बल्कि ससुर भी बन जाऊंगा और मेरे लिए पहले अना और इसके बाद बाकी लोग होंगे। वो खासे मुतमईन लहजे में बोल रहे थे। मैं खुद भी यही चाहता था कि मेरी बेटी कदर करने वाले लोगों के घर में जाए। हालांकि मेरी ये ख्वाहिश भी थी कि तुम इसी घर में रहो। लेकिन बेटा, मैं क्या करूं? मैं सब कुछ हो सकता हूं लेकिन खुदगर्ज नहीं। मैं किसी की जिंदगी को अपनी खुदगर्जी की भीड़ नहीं चढ़ा सकता। अना बेयकीनी से उन्हें देखे जा रही थी। यकीन करो, बच्चियों को जब पता चला उन्होंने घर में हंगामा मचा दिया। तुम्हारी फुफ्फो ने फौरन शुक्राने के नफल पड़े। वो बहुत नरम दिल, मुखलिस और नेक खातून है। इस घर में पैसे की फरावानी नहीं, लेकिन प्यार, मोहब्बत और अपनायत वाफर है। उन्हें बोलते बोलते एहसास हुआ कि वो बिल्कुल चुप है। उन्होंने खोजती नजरों से उसे देखा। अना, उनके लहजे में खौफ और अंदेशे थे। क्या तुम्हें मेरा फैसला पसंद नहीं आया? उन्होंने खौफजदा नजरों से उसे देखा। नहीं खालू जान, फिर बस कुछ समझ में नहीं आ रहा। वो साफ गोई से बोली थी। लेकिन मुझे एक चीज का इत्मीनान है कि कोई बाप जानबूझकर अपनी बेटी के लिए गलत फैसला नहीं कर सकता और मुझे आप पर भरपूर एतमाद है। ओह, खालू जान ने एक लंबी सांस ली और शफकत भरे अंदाज से उसका सर सहलाया। वो अब खासे मुतमईन थे। जबकि अपने बिस्तर पर लेटते हुए उसने सोचा कि खुदा कभी कभी इस तरह भी दिलपसंद मंजिलें सामने ले आता है कि बंदा बेयकीनी से बस देखता ही रह जाता है। वो आसमान पर मौजूद रोशन चांद को देखते हुए मुस्कुराई। उसे न जाने क्यों यकीन था कि एक रोशन राह उसकी मुंतजर है और फैसलों के दुरुस्त होने को इतना ही काफ़ी है कि इंसान का दिल हल्का फुल्का और पुरसकून हो जाता है। और अना को आज से पहले अपना दिल इतना हल्का फुल्का कभी महसूस नहीं हुआ था। उसने इत्मीनान से आंखें मूंद ली थी और चांद भी उसे देखकर इस लम्हे मुस्कुराया था। अगर आपको ये नावल पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। शुक्रिया।